أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلقوا بأيديكم إلى التحلق اپنے آپ کو ہلاکت میں اور تباہی میں اور بربادی میں اپنے ہاتھوں سے نہ ڈالو. اللہ اکبر. سگریٹ بنانے والا جس نے بنائی ہے وہ ڈبی میں ڈال کر ڈبی کے بعد لکھ دیتا ہے تیری جان کے لیے اس میں خطرہ ہے, تیری جان کے لیے یہ زہر ہے, تیرے نفس کو قتل کرنے والی چیز ہے. اب بنانے والے نے خود ہی کہہ دیا, ہمیں کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہماری بات پر یقین نہ کر, جس نے سگریٹ بنائی ہے اسی کی بات پر یقین کر لے, اس کے فتوے پر عمل کر لے. وہ کہتا ہے کہ تیرے لیے زہر قاتل ہے. تو جب یہ زہر قاتل ہے تو پھر جو چیز تمہارے لیے تمہارے نفس کو قتل کرنے کا سبب بنے وہ چیز حلال ہے کہ حرام ہے؟ وہ چیز حرام ہے. تو لہذا سگریٹ پینا حرام ہے. سوکھ کے 72 دروازے 72 درجے, اور اس کا سب سے ہلکا درجہ یہ ہے کہ کوئی انسان اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے, کوئی انسان اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے, یہ سود کا سب سے نچلا اور ہلکا درجہ جو ہے اس کے برابر ہے. اور آگے سنیے, وہ ارب ربا, اور سب سے بڑا سود کون سا ہے؟ وہ ارب ربا, سب سے بڑا سود کیا ہے؟ فرمایا سب سے بڑا سود یہ ہے استطالت الرجل فی ارض اخی. فرمایا سب سے بڑا سود یہ ہے کہ تم اپنے مسلمان بھائی کے بارے میں زبان درازی کرو, تم اسے کھاری دو, تم اس کی چوری کرو, تم اس کی غیبت کرو. فرمایا یہ سب سے بڑا سود ہے. سنو, کل لحم و دم, ہر وہ گوشت اور خون وہ جو ہے نبت من صحت, وہ پلتا اور بڑھتا ہے کس چیز کے ذریعے؟ حرام کے ذریعے پلتا اور بڑھتا ہے, جسم بھی اور خون بھی. اس کے جسم میں اس کے خون میں حرام شامل ہے, حرام مال شامل ہے, حرام چیزیں شامل ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, فنار اولا بہما, اس کا جسم اور اس کا یہ جو خون ہے یہ دونوں پھر آگ کے حقدار ہیں. اس کا جسم اور اس کا خون جو ہے یہ جہنم کی آگ کا حقدار ہے. آخری زمانے کے لوگ فرمایا بالوں کو اتنا کالا کر رہیں گے کہ کبوتر کے نیچے چھاتی جو بلیک ہوتی ہے اس طرح بال ان کے کالے ہوں گے. ان کی ذرا سزا کو سنو. اللہ کے رسول نے فرمایا لا یریحون رائحت الجنہ, فرمایا یہ لوگ جو اپنے بالوں کو کالا کرتے ہیں, یہ لوگ جو اپنے بالوں کو سیاہ خضاب لگاتے ہیں, یہ لوگ جو اپنے بالوں کو ڈارک کرتے ہیں, فرمایا یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکیں گے, یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکیں گے. والخمر والمعازف, اسی طرح شراب کو بھی اور موسیقی کے آلات کو بھی اپنے لیے. معازف کا معنی, جاؤ ڈکشنری یا عربی کی اٹھا کر دیکھ لو کہ معازف کا معنی کیا ہے. معازف کا معنی یہ موسیقی کے جتنے بھی آلات ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے بہت سے لوگ کیا کریں گے, زنا کو جائز قرار دے لیں گے, ریشم کو جائز قرار دے لیں گے, شراب کو جائز قرار دے لیں گے, اور گانے بجانے کے جو آلات ہیں اس کو جائز قرار دے لیں گے. پہلے تو یہاں پر بات سمجھیے گا, ایک تو من امتی, میری امت کے لوگ, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه
وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آج کی اس مجلس میں جس موضوع پر ہم بات کریں گے وہ موضوع گناہوں کے حوالے سے ہے، ایسے گناہ کہ جن گناہوں کو آج ہم گناہ نہیں سمجھتے، جس دور سے ہم گزر رہے ہیں اس دور میں کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جو گناہ آج ہماری نظر میں گناہ رہے ہی نہیں، انہیں گناہ سمجھا ہی نہیں جاتا، یہاں تک کہ بہت سے اہل علم، بہت سے علماء وہ بھی ان گناہوں کے اندر مبتلا ہیں. اس کی تفصیل لمبی ہے، لیکن جو ہمارا ایک گھنٹے یا سوا گھنٹے کا درس ہوتا ہے اتنے وقت میں جن چیزوں کو ہم بیان کر سکیں گے وہی ہم آپ بھائیوں کے سامنے رکھیں گے. درس کے حوالے سے ایک چیز ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھا کریں کہ جو بات بھی کہی جائے اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اگر ہم کسی جگہ پر اس درس میں کی جانے والی باتوں یا نصیحتوں اس میں اگر کوئی چیز کوئی بات ہمارے اوپر فٹ آتی ہے، ہمارے لیے وہ ضروری ہے کہ پھر ہم اپنی اصلاح کریں، اپنے ان غلطیوں کو دور کریں. ہماری کوشش ہمیشہ یہ رہتی ہے کہ ہم یہاں پر ان موضوعات کو بیان کریں کہ جو دور حاضر میں جس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جس دور میں دنیا کی اصلاح کرنا شروع کی اس دور میں کفر بھی تھا، شرک بھی تھا، ظلم اور زیادتیاں بھی تھیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان تمام موضوعات پر دن رات محنت کی، کوشش کی، لوگوں کو سمجھایا. تو آپ کی سنت پر عمل کرتے ہوئے آج ہمیں بھی یہ چاہیے کہ ہم ایسے موضوعات کو زیادہ سے زیادہ اپنے لوگوں کے سامنے بیان کریں. تو میں جو میں نے عرض کیا کہ دور حاضر میں کچھ ایسے گناہ ہیں کہ جن گناہوں میں ہمارے بڑے بڑے اہل علم بھی مبتلا ہیں، تو میں نے یہ سمجھا کہ اس موضوع کے اوپر بات کی جائے تاکہ میری بھی اصلاح ہو اور آپ کی بھی اصلاح ہو اور ہمارے علماء کی بھی اصلاح ہو. الحمدللہ ہمارے ان پروگراموں کو، یہاں ہونے والے دروس کو بہت سے علماء بھی سنتے ہیں اور آپ جیسے دوست احباب بھی سنتے ہیں، تو سب کی اصلاح کے لیے یہ باتیں ہیں. ہر طبقے کے انسان کے لیے، اس کی اصلاح کے لیے یہ باتیں ہیں. اور جیسے میں نے عرض کیا باتیں تو بہت سی ہیں، لیکن مختصر وقت میں جو چیزیں ہم بیان کر سکیں وہ چیزیں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. قابل احترام دوستو، بھائیو،
اور بزرگوں, ایک چیز رزق حلال کے حوالے سے, پہلی چیز رزق حلال کے حوالے سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا, ایک وقت آئے گا کہ لوگوں کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی کہ مال کہاں سے آ رہا ہے, حلال ذرائع سے آ رہا ہے یا حرام ذرائع سے آ رہا ہے. اور اگر غور کریں تو وہ زمانہ آج ہے, آج لوگوں کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی, رزق حلال ہے حرام ہے کوئی پرواہ نہیں, اور انتہائی قابل حیرت اور قابل افسوس بات کہ بڑے بڑے علماء بھی, بڑے بڑے مولوی, مسجدوں اور مدرسوں کے نظام چلانے والے بھی, قرآن اور حدیث کے دائی, ممبر رسول پر بیٹھنے والے, اب یقین جانیے کہ ان کے اندر بھی یہ تمیز ختم ہو گئی. مال اکٹھا کرتے ہیں مدرسے کے لیے, مال اکٹھا کرتے ہیں مسجد کی تعمیر کے لیے, لیکن اس میں بہت سا حصہ خود کھا جاتے ہیں اور تھوڑا حصہ مسجد پر یا مدرسہ پر لگاتے ہیں. تو جب علماء کی مسجدوں اور مدرسوں کو چلانے والوں کی یہ حالت ہوگی تو عام الناس کی حالت کیا ہوگی؟ عام الناس کو پھر کہاں پرواہ ہوگی؟ لوگوں کے مال لوٹ جانا, ظلم اور زیادتی سے مال ہڑپ کر جانا, رشوت, ڈکیتی, چوری آج اس کو حق سمجھا جانے لگا ہے. لوگوں کے اوپر ظلم کر کے ان کے مال ہڑپ کر جانا اس کو کوئی آج گناہ نہیں سمجھا جاتا, جھوٹ بول کر مال کما جانا اس کو بھی کوئی گناہ نہیں سمجھا جاتا, سودی کاروبار ہے تو سودی کاروبار کو کوئی گناہ نہیں سمجھا جاتا, الا ما شاء اللہ, جسے اللہ تعالیٰ بچا لے. سود کھا رہی ہے قوم, سود دے رہی ہے سود لے رہی ہے, رشوت دے رہے ہیں رشوت لے رہے ہیں, چوری ہو رہی ہے حق مارے جا رہے ہیں, کوئی پرواہ نہیں کہ یہ مال میرے لیے جائز ہے یا ناجائز ہے. حرام مال جس کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر تم اس کو کھاتے ہو تو اللہ تمہاری عبادت ہی قبول نہیں کرتا. اب حرام مال کھا کر کہاں چلے ہو؟ حج کرنے جا رہا ہوں, عمرے کرنے جا رہا ہوں. حرام مال کھا کے حج پر جانا, عمرے کرنا, نمازیں پڑھنا, یہ عبادتیں کرنا اللہ کے ہاں کہاں قبول ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی لمبا سفر کرتا ہے اور لمبا سفر کر کے اشعث اغبارا, کہ اس لمبے سفر کی وجہ سے اس کی حالت جو ہے بڑی پتلی ہے, کہ بال اس کے جو ہیں غبار آلود ہیں, کپڑے بھی غبار آلود اور کپڑے اور بال بھی غبار آلود ہیں, سفر کی وجہ سے جو بندے کی حالت بگڑ جاتی ہے. اب یہ بندہ اپنے رب کی طرف, آسمانوں کی طرف, یمد یدیہ الی السماء, اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف بڑھاتا ہے اور کہتا ہے یا ربی, اپنے رب کو پکارتا ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, ومطعم حرام وملبس حرام ومشرب حرام وغذی بالحرام, جس کا کھانا حرام, پینا حرام اور پہننا حرام, اور جس کا جسم جو ہے وہ حرام مال کے ذریعے پلا ہو, وَأَنَّ يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ, تو اس بندے کی دعا کہاں سنی جائے گی؟ اس بندے کی اللہ کہاں سنے گا؟ یعنی جو مال حرام کھاتا کماتا پہنتا, یہ اگر اپنے رب کے سامنے ہاتھوں کو پھیلائے
اور ہاتھ پھیلانے والے اس انسان کی حالت اور کیفیت یہ ہے، لمبا سفر کیا ہے، سفر کی تھکاوٹ ہے اور سفر کی وجہ سے اس کی حالت غیر ہے۔ اس حالت میں کسی بندے کو دیکھو تو اس پر ترس آ جاتا ہے، لیکن اس کے حرام کھانے پینے کی وجہ سے اللہ کو اس پر ترس نہیں آتا۔ یعنی حرام کھانا پینا پہننا ایک ایسی چیز ہے کہ آپ کی یہ حالت غیر، آپ کی یہ مجبوری اور اضطراری کی کیفیت، اس حالت اور اس کیفیت میں اللہ جو رحم کرنے والا ہے وہ اس حالت میں اپنے اس بندے پر رحم نہیں کرتا، اپنے اس بندے کی دعا نہیں سنتا۔ سبب کیا ہے کہ اس کے پیٹ میں حرام کا لقمہ ہے، اس کے جسم پر جو لباس ہے وہ حرام کا ہے۔ لیکن آج کس کو یہ پرواہ ہے، آج کس کو اس بات کی فکر ہے کہ میں اپنے مال کو حلال بنا لوں یا حرام نہ ہو؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو غلام نے ایک ایسا مال کھلا دیا کہ جو مال اس غلام نے حرام ذرائع سے کمائے تھے، حرام طریقے سے کمایا تھا۔ ابو بکر صدیق جس کو اپنی عبادت کی قبولیت کی فکر تھی، اس نے حلق میں اپنا انگوٹھا مار کے اس کھائے ہوئے نوالے کو باہر نکال دیا، تاکہ کہیں میں بھی ان لوگوں میں شامل نہ ہو جاؤں کہ جس کی دعا قبول نہ ہو، عبادت قبول نہ ہو۔ لیکن ہمیں اس بات کی کہاں پرواہ ہے، معذرت کے ساتھ کوئی غصہ نہ کرے، ہمارے لوگ بزنس کرنے والے، کاروبار کرنے والے، کوئی بھی کام کاج کسی بھی شعبہ سے اس کا تعلق، آج یہ تمیز ختم ہو چکی کہ مال میں حلال طریقے سے کما رہا ہوں یا حرام طریقے سے کما رہا ہوں۔ تو سن لو، اگر ہم نے اپنے مال کے کمانے کے اس طریقے میں حرام ذرائع شامل کر رکھے ہیں تو بھائیو پھر یہ بہت بڑے خطرے کی بات ہے۔ آپ تو یہ سمجھ رہے ہوں کہ آپ نمازیں پڑھ رہے ہیں، آپ حج کر رہے ہیں، آپ عمرے کر رہے ہیں اور آپ بڑی عبادات کر رہے ہیں، قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں پہنچے تو رجسٹر خالی ہو۔ اس لیے فکر کریں، اپنے رزق کو حلال بنائیں، حرام نہ کھائیں، حرام کا ایک نوالہ بھی نہ کھائیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں، ان کو سمجھاؤ، کہتے ہیں جی گزارا نہیں ہوگا، گزر بسر بڑی مشکل ہے۔ اللہ کے بندے، اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ پر توکل کرو۔ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، کیسے ممکن ہے جب تم اللہ کے کہنے پر حرام چھوڑ کر حلال کھاؤ گے تو اللہ تجھے بھوکا مار دے گا، کیسے ممکن ہے؟ لیکن آج یہ ایمان اور یقین ہمارے بڑے بڑے مولویوں کے پاس بھی نہیں رہا، اس لیے واللہ مدرسوں کا مال کھا جاتے ہیں، مسجدوں کا مال کھا جاتے ہیں، اللہ کی راہ میں لیا ہوا مال کھا جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، اگر ایک چادر کی وجہ سے اللہ رب العزت جہاد فی سبیل اللہ کرنے والے کو جہنم میں پھینک دے گا تو اس مولوی کو اللہ کیسے چھوڑ دے گا؟ وہ آپ جانتے ہیں، ایک شخص کے بارے میں بڑی شہرت ہوئی، کہا جانے لگا میدان میں اس نے بڑا زبردست جہاد کیا، تعریفیں کرنے لگے لوگ، کہنے لگے واہ واہ کیا جہاد کیا اس بندے نے، یہ تو گیا جنتوں میں، یہ تو شہید ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خاموش ہو جاؤ، میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ جہنم میں ہے۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جہنم میں کیوں؟ بڑا مجاہد تھا، بڑا جہاد کیا، زبردست قتال کیا، دشمنوں کی گردنیں اڑائیں، بڑی بہادری کے ساتھ میدان میں اترا۔ یہ انسان اگر جہنم میں چلا گیا تو باقیوں کا کیا بنے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے، جہاد کیا، کافروں کی گردنیں ماری، کافروں کے ساتھ لڑائی کی اس نے، لیکن ایک عمل کی وجہ سے میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ جہنم کی آگ میں ہے۔ یا رسول اللہ کیا؟ فرمایا مال غنیمت کی ایک چادر جو اس نے چرا لی، اس ایک چادر کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اس کو جہنم میں پھینک دیا ہے۔ حرام ذریعے سے اس نے مال کمایا، حرام طریقے سے اس نے اس چادر کو اپنے پاس رکھ لیا، لیکن آج کس کو پرواہ ہے؟ ایک چادر، اللہ، لوگ مدرسے کا مال، مسجد کا مال، اللہ کی راہ کا مال، اس مال کا بڑا بڑا حصہ جو ہے خود ڈکار جاتے ہیں اور اللہ کی راہ میں تھوڑا لگاتے ہیں، تو وہ ذرا سوچے ان کی حالت کیا بنے گی۔ تو جب یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی صحابی یہ ایک چادر کی وجہ سے جہنم کی آگ میں چلا گیا تو تو اور میں کس بات کی مولی ہیں؟ تو اس لیے میرے بھائیو، اسے گناہ سمجھیے،
ایک لقمہ بھی آگ کے حلق سے حرام کا نیچے نہیں جانا چاہیے. اپنی اصلاح کیجئے. کاروبار کرو سچ بول کر کرو, بزنس کرو سچ بول کر کرو, ایک دوسرے کو دھوکہ مت دو, ظلم اور زیادتی کے ساتھ لوگوں کے مال ہڑپ مت کرو, لوگوں کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرو, کسی کے ساتھ زیادتی مت کرو. تو لہذا اپنے مال کو دیکھیے کہ آپ کا مال حلال ذرائع سے آ رہا ہے یا حرام ذرائع سے. ایک لقمہ بھی حرام کا نہیں کھانا انشاءاللہ. تربیتی درس ہے, اپنی تربیت کیجیے. لوگوں پر ظلم کر کے مال نہیں کمانا, لوگوں کے حق نہیں مارنا, جھوٹ بول کر مال نہیں کمانا, کسی کے ساتھ زیادتی کر کے مال چھیننا نہیں, کسی کا مال ہڑپ نہیں کرنا. اللہ اکبر. تو ایک تو حرام مال, حرام مال نہیں کھانا, اور اسی طرح دوسری چیز میرے دوست اور بھائیوں, حرام چیزیں کھانے اور پینے سے بھی بچیں. حرام چیزیں بھی کھانے اور پینے سے بچیں. شراب حرام ہے پینا کہ حلال ہے؟ حرام. سگریٹ پینا حلال ہے کہ حرام ہے؟ حلال ہے. سگریٹ پینا حلال ہے کہ حرام ہے؟ سگریٹ پینے والے سے پوچھو تو کہا تو کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں جناب, یہ تو مکروہ ہے. اچھا مکروہ ہے, مکروہ کی تعریف تو کرو. تو مکروہ کی تعریف کریں گے, کہیں گے جی ایسی چیز جو ناپسند ہو. ٹھیک ہے, ایسی چیز جو ناپسند ہو. آپ کی فقہ تو یہ کہتی ہے جو چیز مکروہ ہو وہ بھی حرام ہے. فقہ یہ کہتی ہے کہ جو چیز مکروہ ہو وہ بھی حرام ہے. تو پھر میرے دوست اپنی فقہ پر ہی عمل کرتے ہوئے اس چیز سے اپنے آپ کو دور کر لیجئے. ویسے ہمارے نزدیک تو اس کا پینا حرام. کئی علتیں ہیں اس کی جس کی وجہ سے یہ حرام. ایک تو اللہ رب العزت نے قرآن میں کیا فرمایا ہے, وَلَا تُلْقُوا بِعَيْدِيكُمْ إِلَى التَّحْلُكَ, اپنے آپ کو ہلاکت میں اور تباہی میں اور بربادی میں اپنے ہاتھوں سے نہ ڈالو. اللہ اکبر. سگریٹ بنانے والا جس نے بنائی ہے وہ ڈبی میں ڈال کر ڈبی کے بعد لکھ دیتا ہے تیری جان کے لیے اس میں خطرہ ہے, تیری جان کے لیے یہ زہر ہے, تیرے نفس کو قتل کرنے والی چیز ہے. اب بنانے والے نے خود ہی کہہ دیا, ہمیں کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہماری بات پر یقین نہ کر, جس نے سگریٹ بنائی ہے اسی کی بات پر یقین کر لے, اس کے فتوے پر عمل کر لے. وہ کہتا ہے کہ تیرے لیے زہر قاتل ہے. تو جب یہ زہر قاتل ہے تو پھر جو چیز تمہارے لیے تمہارے نفس کو قتل کرنے کا سبب بنے وہ چیز حلال ہے کہ حرام ہے؟ وہ چیز حرام ہے. تو لہذا سگریٹ پینا حرام ہے. میرے کئی دوست اگر یہاں بیٹھے وہ بھی اگر یہ عمل کرتے ہیں تو ان کو چاہیے اس سے باز آ جائے, آئندہ سگریٹ نہ پیئیں. جی چھوڑ دو گے, اللہ کرے نہ پیئیں. مال کی بربادی, صحت کی بربادی دونوں اعتبار سے فضول خرچی ہے. اور اللہ رب العزت نے فضول خرچی کرنے والے کو کیا کہا ہے؟ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, کہ جو فضول خرچی کرتا ہے وہ شیطان کا بھائی. تو یہ شیطان کا بھائی بھی بن رہا ہے اور اپنے آپ کو اپنے نفس کو قتل کر کے خودکشی بھی کر رہا ہے. تو دونوں اعتبار سے یہ حرام ہے, حرام ہے, اسے اپنے آپ کو بچاؤ. تو سگریٹ پینا یہ حرام ہے. اللہ اکبر. اسی طرح ہمارے کئی لوگ تمباکو بھی کھاتے کہ نہیں کھاتے, تمباکو بھی کھاتے. کہتے تمباکو کھانے سے کیا ہوتا ہے, یہ سگریٹ تو نہیں ہے, بلکہ تمباکو جو ہے وہ سگریٹ سے زیادہ خطرناک ہے. سگریٹ جو پیتا ہے بندہ فلٹر ہو کر دھواں اندر جاتا ہے, اور جو تمباکو کھاتا ہے وہ بغیر فلٹر کے ہی سب کچھ اندر جا رہا ہے. اور میری باتوں کی سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ آج گلا دبا ہوا تھوڑا سا, گزارا کریں. ہیں تمباکو کھاتا ہے تو تمباکو کھانے سے وہ بغیر فلٹر کے ہی وہ گندگی وہ غلاظت وہ اندر جا رہی. ایک اور علت بھی سمجھیں, سگریٹ پینے والا اور تمباکو کھانے والا, اس کے منہ سے خوشبوئیں نکلتی ہیں یا بدبو آتی ہے. اے کبھی اگر پاس بیٹھ کر بات کرے تو بلّہ دل کرتا ہے ناک پر ہاتھ رکھ لیں, دل کرتا ہے, لیکن پھر اس کے عزت نفس کا خیال آتا ہے اس لیے ہاتھ نہیں رکھتے. تو میرا خیال ہے رکھ لینا چاہیے, اس کو احساس ہو کہ میری بدبو کی وجہ سے, میرے منہ سے نکلنے والی بدبو سے یہ بندہ تنگ ہو رہا ہے. اللہ اکبر. جب میں تنگ پڑ رہا ہوں, انسان تنگ پڑ رہے ہیں, تو رحمت کے فرشتے تو پھر آٹومیٹکلی تنگ ہو رہے ہیں. اور رحمت کے فرشتے آتے کہ نہیں آتے؟ رحمت کے فرشتے آتے ہیں. یہ بندہ رحمت کے فرشتوں کو اپنے آپ سے دور کرنے کا سبب بن جاتا ہے.
تو اس لیے اس کو چاہیے نہ تمباکو کھائے نہ سگریٹ پی. اللہ رب العزت نے کیا فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا کلوا من الطیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون. اے ایمان والو کھاؤ کون سی چیزیں؟ ہاں جی, من طیبات ما رزقناکم, طیب چیزیں, پاکیزہ چیزیں جو ہم نے تمہیں دی ہیں. اللہ نے سگریٹ نہیں دی, اللہ نے تمباکو میں کھانے کو نہیں دیا. ہم وہ سگریٹ بھی پی رہے ہیں, ہم تمباکو بھی کھا رہے ہیں, تو لہٰذا نہ سگریٹ پیو نہ تمباکو کھاؤ. ٹھیک ہے, انشاءاللہ جو کھاتے ہیں وہ آج سے چھوڑ دیں, اور جو آپ کے ارد گرد کھانے والے ان کو بھی روک دے کہ نہ کھاؤ نہ پیو اس کو. حقہ پینے والے ہمارے وہاں حقہ پیتے ہیں, سگریٹ تو چلو وہ بھی میں جیسے عرض کر رہا تھا فلٹر ہو کے سگریٹ کا دھواں اندر جاتا ہے, اور حقے کا دھواں جو ہے وہ بغیر فلٹر کے ہمارے کئی بھائی یہاں پر حقہ نہیں ملتا, پھر وہاں جا کر حقہ پیتے ہیں. دو سال ہو گئے حقہ نہیں پیتا, لیاؤ ذرا پیے تھے, پھر وہاں جا کر حقہ پیتے. اللہ معاف کرے, حقہ تو گناہ رہ نہیں گیا, وہاں پر مولوی بھی پیتے ہیں, ہمارے بڑے بڑے مولوی بھی حقہ پیتے ہیں, اور لیاؤ ذرا حقہ کھینچ کے حقہ پیتے ہیں. وہاں محفلوں میں مجلسوں میں بیٹھ کر حقہ پیا جاتا ہے, محفل کے درمیان میں ایک بڑا حقہ رکھا ہوتا ہے, اور اس کی جو نلی ہوتی ہے وہ گھومنے والی رکھی ہوتی ہے, وہ گلائی میں بیٹھے ہوئے جناب یہ کیا چل رہا ہے, یہ حقے کا دور چل رہا ہے, باتیں اور سارے جہان کی سیاست کی باتیں ہو رہی ہیں, ادھر ادھر کی غیبتیں ہو رہی ہیں, چگلیاں ہو رہی ہیں, اور حقے پیے جا رہے ہیں. مولوی صاحب بھی گزرتے ہوئے وہ بھی ساتھ ہی بیٹھ کر وہ بھی پینا شروع ہو جاتے ہیں. لہٰذا یہ بھی آج ہمارے لوگوں میں گناہ نہیں رہا. اور میرے بھائی, جو تیری صحت کے لیے نقصان دہ ہو, جو تیری صحت کے لیے, تیرے نفس کے لیے زہر قاتل ہو, اس کا پینا حرام ہے, اور جو چیز حرام کھائے گا پیے گا وہ اپنے آپ کو دنیا اور آخرت میں تباہ اور برباد کر دے گا. تو لہذا ایسی چیزوں سے اجتناب کیجیے. پاکستان جانا, حقہ نہیں پینا آپ انشاءاللہ. یہاں بھی اب آپ جانتے ہیں یہ باہر بنے ہوئے گاوا خانے, اور بلکہ سڑکوں کے اوپر باقاعدہ اس کے انتظام ہیں. شباب اب جاتے ہیں اور وہاں جا کر جناب حقے پیتے ہیں, گاوا پیتے ہیں. کئی دفعہ میں نے دیکھا پاکستانی بھی, ہمارے انڈین بھائی بھی وہاں پر گاڑیاں کھڑی کر کے وہ بھی جاتے ہیں, وہ بھی وہاں جا کر گاوا پیتے اور حقے پیتے ہیں. تو لہٰذا میرے دوست اور بھائیو, اس حرام چیز کو کھانے پینے سے آپ نے بچانا ہے انشاءاللہ. کی گل بول دے رہے, ٹھیک ہے, میرے ساتھ چلو, آج میرا گلا نہیں ٹھیک. اللہ اکبر. میرے بھائیو, حرام مال کھانا, حرام چیزیں کھانا پینا, اسی چیز کے ذریعے انسان کا جو جسم پلتا اور بڑھتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا, کل لحم و دم, ہر وہ گوشت اور خون وہ جو ہے, نبت من صحت, وہ پلتا اور بڑھتا ہے. کس چیز کے ذریعے؟ حرام کے ذریعے پلتا اور بڑھتا ہے, جسم بھی اور خون بھی. اس کے جسم میں, اس کے خون میں حرام شامل ہیں, حرام مال شامل ہے, حرام چیزیں شامل ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, فنار اولا بہما, اس کا جسم اور اس کا یہ جو خون ہے یہ دونوں پھر آگ کے حقدار ہیں. اس کا جسم اور اس کا خون جو ہے یہ جہنم کی آگ کا حقدار ہے, کیونکہ یہ حرام مال سے پلا بڑا ہے, حرام چیزیں کھانے اور پینے کے ساتھ پلا اور بڑا ہے. تو لہذا اپنے جسم کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے اپنے آپ کو اس حرام کھانے اور پینے سے بچا لیجئے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب آئیے ایک اور چیز جسے آج ہم نے حرام سمجھنا ختم کر دیا, وہ چیز کون سی ہے؟ وہ ہے موسیقی. وہ کیا ہے؟ موسیقی ہے, جسے آج ہم نے گناہ سمجھنا چھوڑ دیا ہے, جو آج ہماری نظر میں گناہ نہیں ہے, بلکہ موسیقی کو کیا نام دے دیا گیا؟ کہتے ہیں موسیقی روح کی غذا ہے, موسیقی روح کی غذا ہے. سورہ لقمان میں اللہ رب العزت نے کیا ارشاد فرمایا, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَحْنَ الْحَدِيثِ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَحْنَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ. کیا فرمایا؟ فرمایا کہ لوگوں میں سے بہت سے ایسے ہیں کہ جو لہو الحدیث خریدتے ہیں, جو لہو الحدیث خریدتے ہیں
تاکہ اس کے ذریعے لوگوں کو اللہ کی راہ سے گمراہ کر دیں بغیر علم کے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھائی اور قسم کھا کے کہتے ہیں، کہتے ہیں لاول حدیث سے مراد گانے کو گانا اور گانا سننا ہے، گانے گانا اور گانے گانے سننا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابی رسول ہے، مفسر قرآن ہے. وہ کہتے ہیں کہ لاول حدیث سے مراد گانے سننا ہے اور گانے گانا ہے. آج گانے سنے بھی جاتے ہیں، گانے گائے بھی جاتے ہیں، سر عام گائے جاتے ہیں. مولوی بھی قوالی کے نام پر جناب موسیقی کی دھنیں بج رہی ہیں، یہ جی قوالی ہے، اور دھنیں بج رہی ہیں، ڈسکو دھنیں بج رہی ہیں. ہمارے سیاستدان، ہمارے کچھ مولوی بھی، اور بہت سا ہمارا لوگوں کا ایک بہت بڑا گروہ بھی، وہ اس چیز کو بالکل حرام نہیں سمجھتا، الا ماشاء اللہ تھوڑے رہ گئے. اکثریت کی حالت یہ ہے کہ وہ آج موسیقی کو جائز سمجھتا ہے. موسیقی کو سنتے ہیں، گانے گاتے ہیں، اور جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کے بارے میں ارشاد فرمایا، ذرا سن لیجئے اس بات کو بھی، سن لیجئے اور غور سے سنیے گا. ایک حدیث ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں کیا فرمایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو ذرا غور سے سنیے گا. آپ نے ارشاد فرمایا لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِ أَقْوَام، لفظوں میں غور کیجئے گا، فرمایا ضرور با ضرور من امتی اقوام، میری امت میں سے کچھ لوگ ہوں گے. من امتی کس میں سے؟ امت محمد کون ہے؟ آپ ہیں کہ نہیں ہیں؟ روئے زمین پر جتنے مسلمان ہیں اس وقت، وہ سارے امت محمد ہیں کہ نہیں ہیں؟ یہ سارے کے سارے امت محمد ہیں. تو نبی کریم نے فرمایا لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِ أَقْوَام، میری امت میں بہت سے لوگ ہوں گے يَسْتَحِلُّونَ الْحِرْ، نبی کریم نے فرمایا کہ یہ لوگ زنا کو اپنے لیے حلال کر لیں گے، زنا کو اپنے لیے حلال کر لیں گے والحریر، اور ریشم کو بھی اپنے لیے جائز قرار دے لیں گے. زنا کو بھی اور اسی طرح ریشم کو، والخمر والمعازف، اسی طرح شراب کو بھی اور موسیقی کے آلات کو بھی اپنے لیے. معازف کا معنی، جاؤ ڈکشنری عربی کی اٹھا کر دیکھ لو کہ معازف کا معنی کیا ہے. معازف کا معنی یہ موسیقی کے جتنے بھی آلات ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے بہت سے لوگ کیا کریں گے؟ زنا کو جائز قرار دے لیں گے، ریشم کو جائز قرار دے لیں گے، شراب کو جائز قرار دے لیں گے، اور گانے بجانے کے جو آلات ہیں اس کو جائز قرار دے لیں گے. پہلے تو یہاں پر بات سمجھیے گا، ایک تو من امتی، میری امت کے لوگ، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور پھر اس کے بعد اگلی بات آپ نے فرمایا زنا کو، ریشم کو، شراب کو، اور اسی طریقے سے گانے بجانے کے آلات کو. آج زنا کو یہ کہہ کر قبول کر لیا گیا ہمارے مسلم معاشرے میں کہ اگر بالغ لڑکی اور لڑکا راضی ہے تو قانون کو کوئی اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ دخل اندازی کرے. اگر بالغ لڑکا اور لڑکی اگر راضی ہیں، وہ اگر آپس میں کوئی یہ برا کام کرتے ہیں، زنا کرتے ہیں، تو قانون کو بھی اختیار حاصل نہیں ہے کہ کوئی دخل اندازی کریں. بہت سے مسلم ممالک میں یہ قانون بن گئے. ہمارے وہاں بھی یہ قانون جو تھا، یہ وہاں پر پاس ہوا کہ اگر بالغ لڑکی لڑکا اگر وہ اپنی مرضی سے کوئی کام کرتے ہیں تو اس میں آپ کو کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ آپ دخل اندازی کریں. لڑکا لڑکی کو لے کر بھاگ جاتا ہے، دونوں ماں باپ کی مرضی کے بغیر شادی کر لیتے ہیں، شادی ہو گئی، ان کے نزدیک شادی ہو گئی، لیکن اسلام کی نظر میں، شریعت کی نظر میں یہ شادی نہیں ہوئی. ہاں جی، اسلام کی نظر میں کوئی شادی نہیں ہوئی. اسلام میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا کہ ولی کی اجازت کے بغیر نکاح ہوتا ہی نہیں، نکاح ہوا نہیں. عدالت میں دونوں جاتے ہیں، عدالت کہتی ہے ہو گیا. اب دیکھ لیجئے عدالتی تحفظ میں یہ زنا ہوتا ہے، عدالتی تحفظ میں یہ زنا ہوتا رہتا. یہ زنا ہے، زنا جو نکاح قائم نہ ہو
اس نکاح کے بغیر جب لڑکی اور لڑکا رہتے ہیں تو وہ زنا ہوتا ہے. اب اس کو تحفظ حکومت نے بھی دے دیا اور عدالت نے بھی دے دیا, کہتے ہیں یہ زنا جائز ہو گیا, اس کو ایک جائز شکل دے دی گئی. تو لہذا آج اس قوم نے زنا کو اس طریقے سے جائز قرار دے دیا. حریر ریشم پہنتے ہیں اور ریشم پہننے کو آج ہمارے بہت سے مسلمان برا نہیں سمجھتے, ریشم پہنتے ہیں جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا. پھر اس کے بعد خمر شراب ہے, قرآن نے واضح لفظوں میں منع کر دیا, نبی کریم نے منع کیا, لیکن دیکھ لیجئے شرابیں آج مسلمان ملکوں میں عام ملتی ہیں. واللہ ہمارے ملکوں میں, ہمارے ملکوں میں, مسلمانوں کے ملکوں میں آج وہ بچہ جو تھوڑا سا بھی بڑا ہوتا ہے وہ بھی شراب پینے لگ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. نو نو دس دس سال کے بچے شراب پیتے ہیں, نو نو دس دس سال کے بچے شراب پیتے ہیں. اللہ اکبر, شراب حلال کر لی, اب معازف کی بات بھی سن لو. معازف تو اتنا یعنی گانے بجانے کے آلات آج اتنے عام ہو چکے, گھر گھر میں یہ موسیقی بج رہی ہے, گھر گھر کے اندر موسیقی کے یہ آلات پڑے ہیں, اور گھر گھر میں ہی نہیں اب ہر جیب کے اندر, الا ماشاء اللہ, ہر جیب کے اندر یہ گانے بجانے کے آلات موجود ہیں موبائل کی شکل میں. یہاں تک کہ یہ گانے بجانے کے آلات گھروں سے نکل کر دکانوں, محلوں, بازاروں, بستیوں سے ہوتے ہوئے آج ہماری مسجدوں میں آ گئے ہیں. آج ہماری مسجدوں کے اندر بھی یہ موسیقی کے آلات یہ بجتے ہیں. تو لہذا اس کو کوئی برا نہیں سمجھتا, کہتا مولوی صاحب جان دیو یہ تو موسیقی ترودی غذا ہے, اس سے دل کو سکون ملتا ہے, اس سے مزہ آتا ہے, لطف آتا ہے, سرور آتا ہے, تو لہذا اس کو جائز قرار دے لیجیے. جائز قرار دے لیا. اب سنیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں کیا فرماتے ہیں. فرمایا میری امت کے لوگ, میری امت کے بہت سے لوگ اس کو جائز قرار دے لیں گے, ان چیزوں کو جائز قرار دے لیں گے. فرمایا ان کی رہائشیں کہاں ہوں گی؟ وَلَا يَنزِلَنَّ أَقْوَامٌ إِلَى جَنْبِ عَلَمٍ. فرمایا پہاڑوں کے دامن میں ان کے بڑے بڑے محلات اور رہائشیں ہوں گی, پہاڑوں کے دامن میں یہ رہنے والے لوگ. اور فرمایا یَرُوحُ عَلَيْهِمْ بِصَالِحَةٍ لَّهُمْ, چرواہے صبح و شام ان کے جانوروں کو, ان کے مویشیوں کو چرائیں گے, نوکر چاکر ہوں گے ان کے پاس, ان کے آگے پیچھے نوکر چاکر ان کی خدمت کرنے والے ہوں گے. اور ان لوگوں کے پاس یاتیہم, آئیں گے ان کے پاس یعنی الفقیر, فقیر ان کے پاس آئیں گے اور آ کر ان سے اللہ کے نام پر کچھ مانگیں گے, لیکن یہ ان کو دینے کے بجائے کہیں گے ارجع الینا غدن, تم جاؤ آج نہیں کل آنا, کل تمہیں دیں گے. یعنی آج اللہ کی راہ میں نیکی کرنے کو تیار نہیں ہوں گے اور ٹال دیں گے, کہیں گے کل کو آنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اب اس قوم کا انجام بتایا. اس قوم کا انجام کیا بتایا؟ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَيُبَيِّتُهُمُ اللَّهُ, اللہ انہیں ہلاک کر دے گا, اللہ انہیں تباہ کر دے گا, وَيَدَعُ الْعَلَمُ, اللہ پہاڑ کو اٹھا کر ان کے اوپر دے مارے گا, اللہ پہاڑ کو اٹھا کر ان ظالموں کے, یہ شرابیں پینے والے, یہ موسیقیاں سننے والے, نبی کریم نے فرمایا اللہ ان کے اوپر پہاڑ کو دے مارے گا. اور فرمایا وَيَمْسَخُ آخَرِينَ, اور ان میں سے کچھ لوگوں کو اللہ رب العزت کیا کرے گا؟ فرمایا وَيَمْسَخُ آخَرِينَ قِرَادَةً خَنَازِيرَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, فرمایا قیامت کے دن تک اللہ رب العزت ان میں بہت سے لوگوں کو بندر اور سور کی شکل میں تبدیل کر دے گا. یہ حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے. آج ہم اسے گناہ نہیں سمجھتے, آج ہمارے لوگ اس کو جرم نہیں سمجھتے, آج ہمارے لوگ اسے واللہ ہے سننے کے لیے موبائل اپنی جیبوں میں رکھ کے جا رہا ہے, موٹر سائیکل پہ جا رہا ہے, سائیکل پر جا رہا ہے, وہ ٹوٹیاں اب ساتھ لگ گئی ہیں موبائل کے, ان کو ساتھ لگا کر کانوں کو لگا لیتا ہے, جیب میں موبائل ہے اور اس کے جناب ہیڈ فون لگا کر اپنے کانوں کو سائیکل پر جاتا ہوا بھی سن رہا ہے, موٹر سائیکل پر جاتا ہوا سن رہا ہے, کوئی پرواہ نہیں, کوئی ٹینشن نہیں. کئی دفعہ آپ دیکھیں گے باہر بلڈنگ لائن پر کام کرنے والے, میرا اتفاق ہوا کچھ بلڈنگوں میں کام ہو رہا تھا وہاں سے گزرنے کا, تو موبائل وہاں پر دیوار پر رکھ کر موسیقی بج رہی اور کام کر رہے ہیں, موسیقی بج رہی اور کام کر رہے ہیں.
کام کے دوران بھی موسیقی، کام کے دوران بھی موسیقی، اپنے کھانے پینے کے دوران بھی موسیقی۔ کھانے کا ٹائم ہو، دوپہر کو کھانے کے لیے گھر ہے، اے ذرا کوئی نہیں یار کوئی گانا تو سنیے، روٹی بھی کھاتے جائیں گانے سنتے جائیں، کام پر جائیں تو وہاں بھی گانے سنتے رہیں، سفر میں جائیں تو وہاں بھی گانے سنتے جائیں۔ کہتے ہیں سفر میں بور نہیں ہونا چاہتے، اس لیے یار گانے لگاؤ۔ کام کرتے ہوئے کہتے بور نہیں ہونا چاہتے، یار گانا لگا دو، گھر میں آ کر روٹی کھانے کا ٹائم ہے اور روٹی کھانے ہوا بور نہ ہو، یہ گانا لا دے۔ روٹی کھاتے ہوئے بھی گانا، کام پر جاتے ہوئے بھی گانا، سفر میں جاتے ہوئے بھی گانا، اور جہاں کام کر رہے ہیں وہاں کام کے دوران بھی گانا۔ میں کہتا ہوں جتنی دیر جاگتا رہتا ہے گانے سنتا رہتا ہے، اور بھی سنیے، جب سونے لگتا ہے تو سونے کے وقت کہتا ہے کہ میں سوتا ہوا اب سونے کے، یعنی سونے سے پہلے گانا لگا دو تاکہ گانے سنتے سنتے میں سو جاؤں، ویسے نیند نہیں آئے گی۔ گانا سنتے سنتے جو ہے دل ادھر لگا رہے گا۔ کئی بندے تو ہیڈ فون لگا کر گانے سنتے سنتے سو جاتے ہیں، اور اگر اسی حالت میں جان نکل جائے تو یہ یار بیلی کہاں جائے گا، سفر میں جاتے ہوئے ایکسیڈنٹ ہو جائے گانے سنتے ہوئے تو یہ یار بیلی کہاں پر جائے گا۔ اور سنو سنو، سبحان اللہ، سلف صالحین کے بارے میں، تابعین کے بارے میں، صحابہ کرام کے بارے میں فرق سمجھیے، ذرا دیکھیے۔ صحابہ کرام سفر میں جا رہے ہیں تو اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلندیوں پر چڑھتے ہیں تو اللہ کی قسم اللہ کی بلندی کو بیان کرتے ہیں، تکبیریں کہتے ہیں، اور صحابہ کو بھی کہتے ہیں تکبیریں کہو جو بلندی پر چڑھتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اور جب نیچے اترتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تسبیح کرتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اور صحابہ سے بھی کہتے ہیں کہ تسبیح کرو سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اونٹ چل رہے ہیں، سواریاں چل رہی ہیں، صحابہ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، صحابہ قرآن پڑھتے ہیں اور اللہ کی تسبیح و تحمید بیان کرتے ہیں، کھانا کھانے بیٹھتے ہیں تو اللہ کی قسم آپ یقین جانیے، جو ساتھی کھانا نہیں کھا رہا اس کو کہتے ہیں ہم کھانا کہتے تم قرآن پڑھو، ہم اس دوران بھی اللہ کا قرآن سننا چاہتے ہیں۔ اپنے وقت یہ فارغ اوقات صحابہ کے جا کر پڑھو، تابعین کے پڑھو، تبع تابعین کے پڑھو، ان مسلمانوں کے سلف صالحین کے، ان کی طرح دیکھو کہ وہ اپنے فارغ اوقات میں کیا کرتے تھے۔ اپنے کام کے دوران اللہ کی حمد و ثنا، سفر کے دوران حمد و ثنا، کھانا کھانے کے دوران حمد و ثنا، اپنے فارغ اوقات میں اپنے رب کو کثرت سے یاد کرنا۔ اور آج ہمارے مسلمان کی حالت کیا ہے، ان فارغ اوقات میں کثرت سے موسیقی سننا، ان فارغ وقتوں میں کثرت سے موسیقی سننا، یہ آج ہمارے مسلمانوں کی حالت ہے۔ تو پھر انہی کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر ان کے اوپر اللہ پہاڑوں کو دے مارے گا، انہی کے چہروں کو اللہ مسخ کر کے رکھ دے گا، انہیں اللہ رب العزت قیامت تک کے لیے بندر اور سور بنا دے گا۔ سنیے، پہلی قوموں کو اللہ نے بنایا ہے، بندر بھی بنایا، سور بھی بنایا، لیکن بندر اور سور بن کر وہ 3 دن زندہ رہے اور اس کے بعد اللہ نے ان کو ملیا میٹ کر دیا، لیکن یہ ایسے ظالم ہیں کہ انہیں اللہ قیامت تک کسی شکل کے اندر رکھے گا، قیامت تک اللہ انہیں اسی شکل میں رکھے گا۔ اب دیکھ لیجئے، اسے کوئی گناہ سمجھتا ہے آج؟ الا ماشاء اللہ کہ جس کے پاس کوئی تھوڑا بہت دین کی سوجھ بوجھ ہو، جس کو کوئی تھوڑی بہت عقل ہو دین کے بارے میں، وہ تو اس چیز سے بچتا ہے، لیکن اکثریت آج اس سے بچتی نہیں۔ میرے دوستوں، ہم نے بچنا ہے، ہم نے موسیقی نہیں سننا، ہم نے موسیقی نہیں سننا، ہمارے گھروں میں موسیقی نہیں بجنا چاہیے۔ تمہارے موبائلوں کے اندر جو ٹون موسیقی کی، اس کو بند کرو، اس کو تبدیل کرو۔ آج ہمارے گھروں میں بچے کارٹون دیکھتے ہیں، دیکھو کارٹون، میں کچھ نہیں کہتا، کارٹون دیکھتے ہیں، لیکن کارٹون موسیقی والے کارٹون بچے سنتے اور دیکھتے ہیں۔ بند کرو، ان کو بند کرو، اپنے بچوں کی تربیت کرو۔ کارٹون کو دکھانا ہے تو اسلامی کارٹون دکھاؤ، بڑے بڑے زبردست اسلامی قسم کے اسلامی کارٹون ہیں وہ ان کو دکھاؤ۔ کارٹون کیا، ہم تو اپنے بچوں کو فلمیں دکھاتے، ہمارے بچوں کو معلوم ہے فلمی ایکٹروں کے نام معلوم ہے، ہمارے بچوں کو فلمی گانے آتے ہیں، ہمارے بچوں کو فلمی گانے آتے ہیں، ایکٹروں کے نام آتے ہیں ہمارے لوگوں، ہمارے بچوں کو، ہمارے بچوں کو، ہمارے بڑوں کو فلمی ایکٹروں کے نام آتے ہیں، لیکن عشرہ مبشرہ صحابہ کے نام نہیں آتے ہیں، ہمارے بچوں کو صحابہ کرام کے نام نہیں آتے،
ہمارے بچوں کو اسلام کی تاریخ کا علم نہیں ہے لیکن فلم کی کہانی اس کو یاد ہے، اس کو ایکٹروں کے نام آتے ہیں۔ تو لہذا میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، اس چیز کو کنٹرول کیجئے کہ ہم نے یہ حرام کام نہ خود کرنا ہے اور نہ اپنے بچوں کو کرنے دینا ہے، نہ اپنے گھر میں کسی کو یہ کرنے دینا ہے۔ موسیقی حرام ہے، موسیقی حرام ہے، لیکن آج ہم اس کو حرام نہیں سمجھتے۔ موسیقی گناہ ہے، گناہ کبیرہ ہے، لیکن ہمارے لوگ اس کو گناہ کبیرہ نہیں سمجھتے۔ انہیں احساس دلائیے اور اس چیز سے روکیے۔ کتنی چیزیں ہو گئیں، گن بھی رہے ہو کہ نہیں گن رہے؟ چلو ٹھیک ہے، بعد میں پھر مجھ سے گنتی پوچھ لینا، درس تمہارے لیے کر رہا ہوں۔ اب آئیے ایک اور چیز جس کو آج ہمارے لوگوں نے گناہ سمجھنا چھوڑ دیا ہے، اور یہ گناہ بھی ایسا گناہ ہے، اس کی بھی سنگینی کو سمجھیے گا اور غور سے سمجھیے گا، اللہ کرے میری بھی اصلاح ہو جائے اور آپ کی بھی اصلاح ہو جائے۔ گناہ یہ، گناہ جو ہے یہ گناہ، اگر میں یہ بات کہہ دوں تو غلط نہ ہوگی کہ یہ گناہ ہزاروں میں سے ایک بندہ ملے گا جو نہ کرتا ہوگا، وگرنہ ہزاروں یہ کرتے ہوں گے، وگرنہ ہزاروں لوگ یہ گناہ کرتے ہوں گے، ہزاروں میں سے تمہیں ایک ملے گا، ہزاروں میں سے تمہیں ایک یا دو ملیں گے جو یہ گناہ نہ کرتے ہوں گے، وگرنہ ہزاروں یہ گناہ کرتے ہیں۔ اور گناہ بہت بڑا ہے، لیکن ہماری نظر میں یہ بڑا، ہماری نظر میں یہ چھوٹا بھی نہیں رہا۔ وہ کون سا گناہ ہے؟ وہ گناہ ہے غیبت کرنا۔ وہ گناہ کیا ہے؟ وہ گناہ کیا ہے؟ غیبت کرنا۔ غیبت کسے کہتے ہیں؟ غیبت کسے کہتے ہیں؟ ایک بھائی جو تمہارے درمیان میں موجود نہیں ہے، اس کی عدم موجودگی میں، اس کی غیر موجودگی میں اس کی برائیوں کو بیان کرنا، اس کی برائیوں کو بیان کرنا۔ ایک صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگرچہ وہ برائی اس میں موجود ہو، میں بیٹھا ہوں، محمد ریاض بیٹھے، ہم دونوں بیٹھ کر کہتے ہیں کہ فلاں جو ہے، فلاں آدمی جو ہے وہ فلاں غلط کام کرتا ہے، تو جبکہ وہ فلاں غلط کام اس بندے میں موجود بھی ہے، تو پھر اللہ کے رسول یہ کون سی غلط بات ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی غیبت ہے، اگر وہ برائی تمہارے اس دوست میں موجود نہ ہو کہ جس کا تم تذکرہ کر رہے ہو، تو پھر تو تم نے دوہرا گناہ کیا، تم نے غیبت کی اور تم نے غیبت بھی کی اور تم نے بہتان بھی باندھا، تم نے بہتان بھی باندھا ہے۔ تمہارے بھائی میں غلطیاں ہیں، غلطیوں سے پاک تم میں ہم میں کون ہے؟ پہلے ثابت کرو، سب سے پہلے تو اپنے آپ کو معصوم عن الخطا ثابت کرو۔ میں بیٹھا ہوں، دوسروں کی عزت تار تار کرنا شروع کر دیتا ہوں، اور یہ نہیں سمجھتا، اپنے گریبان کو کھول کر نہیں دیکھتا کہ میرے اندر بھی بہت سی خامیاں ہیں۔ اور معصوم عن الخطا تو صرف انبیاء ہے، انبیاء کے علاوہ کوئی اور معصوم عن الخطا نہیں، ہر ایک میں خطا ہے، ہر ایک میں گناہ ہے۔ تو کیا تو یہ چاہتا ہے کہ تیری غیر موجودگی میں تیری باتیں بھی تیرے دوست بیٹھ کر کریں؟ کوئی یہ بات پسند کرے گا؟ او یار بولو، کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے اندر جو خامی ہے، آپ کی خامی کو آپ کی غیر موجودگی میں آپ کے دو دوست بیٹھ کر ڈسکس کریں، آپ اس بات کو پسند کرو گے؟ آپ بالکل پسند نہیں کرو گے۔ آپ کہو گے، یار اگر میرے اندر خامی تھی، تمہیں چاہیے تھا تم میرے ساتھ بات کرتے، تم نے میری غیر موجودگی میں آپس میں بیٹھ کر یہ باتیں کی ہیں۔ بندے کو اچھا لگتا ہے کہ برا لگتا ہے؟ ہر بندے کو برا لگتا ہے۔ تو برائی تو تیرے اندر بھی ہے، برائی میرے اندر بھی ہے، ہم سب جو ہیں گناہگار ہیں، ہم میں سے ہر بندے کے اندر یہ غلطی موجود ہے، غلطیاں موجود ہیں۔ تو جب ہم سب کے اندر غلطیاں موجود ہیں، تو دوسروں کی غلطیوں کو ڈسکس کرنے کی بجائے اپنی غلطیوں کو ڈسکس کرو، آپس کے معاملات کو دیکھو، آپس میں بیٹھ کر ایک دوسرے کی اصلاح کرو۔ دوسرے کے بارے میں بات کرنا، اس کی عدم موجودگی میں، اس کو غیبت قرار دیا گیا۔ اللہ نے غیبت کرنے والے کے بارے میں قرآن حکیم میں کیا ارشاد فرمایا؟ ولا یغتب بعضکم بعضا، اللہ کا قرآن سورہ حجرات ہے، کیا فرمایا؟ ولا یغتب بعضکم بعضا، تم میں سے بعض جو ہے وہ بعض کی غیبت نہ کرے۔ اور آگے کیا فرمایا؟ ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ واتقوا اللہ۔ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں تم میں سے بعض بات کی غیبت نہ کرے۔
کیا تم میں سے کوئی یہ بات پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ تم میں سے کوئی بھائی یہ پسند کرتا ہے؟ وہ کو پسند کرے گا نہیں. فکرتم ہوں, فرمایا تم اس کو ناپسند کرتے ہو, کون اس بات کو پسند کرتا ہے؟ تو غیبت کر کے تم اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا جاتے ہو, اس کو پسند کرتے ہو؟ غیبت کر کے اپنے مردہ بھائی کے گوشت کو کھانے کے مترادف ہے کہ انسان غیبت کر کے اس گناہ کا مرتکب ہو رہا ہے, گویا کہ یہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا رہا ہے. تو یہ کام اتنا بڑا جرم ہے, اتنا بڑا گناہ ہے کہ جس کو تشبیہ اللہ رب العزت نے اس چیز سے دی ہے کہ تم اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا رہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بچنے کی توفیق دے. لیکن ہمارے لوگوں کی اکثریت اس گناہ میں مبتلا ہے. ہزاروں جمع کر لو تو ہزاروں میں کوئی ایک ملے گا جو تمہیں اس چیز سے دور نظر آئے گا, وغیرہ سارے ہی اس کام کے اندر آج مبتلا ہیں. یہ گناہ کتنا بڑا ہے, اس گناہ کی سنگینی کو سمجھنے کے لیے آؤ ایک اور حدیث تمہارے سامنے بیان کرتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو غور سے سنیے گا, یہ حدیث بندے کے رونگٹے کھڑے کر دیتی ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ الربا 72 بابا, فرمایا کہ سود کے 72 درجے ہیں. سود کے 72 سود کے 72 دروازے ہیں, سود کے 72 درجے ہیں. اس کے بارے میں اب سنیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ ادناہ مثل اتیان الرجل امہ, فرمایا اس کا سب سے نچلا درجہ یہ ہے. سود کے 72 دروازے, 72 درجے, اور اس کا سب سے ہلکا درجہ یہ ہے کہ کوئی انسان اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے. اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے یہ سود کا سب سے نچلا اور ہلکا درجہ جو ہے اس کے برابر ہے. اور آگے سنیے, وَأَرْبَ الرِّبَا, اور سب سے بڑا سود کون سا ہے؟ وَأَرْبَ الرِّبَا, سب سے بڑا سود کیا ہے؟ فرمایا سب سے بڑا سود یہ ہے, اِسْتِطَالَةُ الرَّجُلِ فِي عِرْضِ اَخِي, فرمایا سب سے بڑا سود یہ ہے کہ تم اپنے مسلمان بھائی کے بارے میں زبان درازی کرو, تم اسے گالی دو, تم اس کی چغلی کرو, تم اس کی غیبت کرو. فرمایا یہ سب سے بڑا سود ہے. سنو, گناہ کی سنگینی کو سمجھو, واللہ حدیث کے مفہوم کو سمجھو. یعنی ماں کے ساتھ زنا کرنا اتنا بڑا گناہ نہیں ہے, غیبت کرنا اس سے کئی گنا بڑا گناہ ہے. غیبت کرنا, ماں کے ساتھ زنا کرنا, اس کو سب سے سود کے جو سب سے نچلے درجے پر گناہ ہے اس کے برابر قرار دیا, اور سود کا جو سب سے اعلیٰ درجہ ہے اس کے برابر کس گناہ کو قرار دیا؟ فرمایا جو اپنے بھائی کی غیبت کرتا ہے, جو اپنے بھائی کے متعلق زبان درازی کرتا ہے, فرمایا یہ سب سے اونچا درجہ اس گناہ کے اندر. اس کا مطلب کہ ماں کے ساتھ زنا کرنے سے کئی گنا 72 گنا بڑا گناہ ہے اپنے بھائی کی غیبت کرنا. اب مجھے بتاؤ, ہم اسے گناہ سمجھتے ہیں؟ ہم اسے گناہ سمجھتے ہیں؟ نہیں سمجھتے, بلدائیں نہیں سمجھتے. اور اسی کی وجہ سے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک قبرستان میں سے گزر رہے تھے, دو قبر والوں کو عذاب ہو رہا تھا. ان میں سے ایک کون تھا؟ وہ جو چغل خور غیبت کرنے والا. اللہ کے نبی نے فرمایا اس کو عذاب ہو رہا ہے. یہ کیا کرتا ہے؟ ایک تو پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا, اور دوسرا فرمایا یہ غیبت کرتا تھا, چغلی کرتا تھا, اپنے مسلمان کے بارے میں, اپنے مسلمان بہن بھائی کے بارے میں ان کی عزت کو تار تار کرتا تھا اپنی زبان سے. تو لہذا اس کا یہ انجام ہے کہ یہ عذاب قبر میں مبتلا ہے. تو میرے دوست اور میرے بھائی اور میرے ساتھی, اپنی زبانوں کو قابو میں کرو, ہمیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ گلہ اور شکوہ ہو جاتا ہے, اس کے سامنے بیٹھ کر اس کی غیر موجودگی میں مت کرو. اس کی غیر موجودگی میں جب تم تذکرہ کرتے ہو تو اس کی غیر موجودگی میں تذکرہ کر کے تم اتنے بڑے گناہ کے مرتکب ہو جاتے ہو. اللہ اکبر, اللہ اکبر.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا، فرمایا تم رات کو قیام کرتے ہو تو رات کا قیام کرتے رہنا فلاں شخص کی طرح نہ ہو جانا کہ جس شخص نے رات کو قیام شروع کیا لیکن اس کے بعد اس نے ترک کر دیا، اس فلاں شخص کی طرح نہ ہو جانا۔ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فلاں شخص کہا، اس شخص کا نام نہیں لیا، جبکہ اس شخص نے ایک مستحب عمل ترک کیا ہے، اس نے ایک نیکی کو ترک کیا ہے، ایک ایسی نیکی کو ترک کیا کہ جس کے کرنے پر ثواب اور جس کے چھوڑنے پر گناہ کوئی نہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی اس شخص کا نام نہیں لیا۔ عبداللہ کو نصیحت کرتے ہوئے اس کو مجہول بیان کیا کہ فلاں شخص، یعنی اگر کبھی کسی کے بارے میں بات کوئی مثال دے کر سمجھانا بھی پڑ جائے تو اس کا نام مت لو۔ لہذا اس عمل بد سے اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے آپ کو اس عمل بد سے بچاؤ اپنے آپ کو۔ زبان کا کنٹرول، اصل میں یہ زبان کا چسکا ہی بڑا ہوتا ہے، زبان یہ اصل میں شیطان اکساتا کہ کر بات کر اپنے بھائی کی، فلاں کی بات کر، ذرا بنا اس کو برا بنا، اس کے بارے میں باتیں کر، اور بندہ اس کی باتوں میں آ کر باتیں کرنا شروع کر دیتا۔ لیکن ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے، انشاءاللہ ہم نے یہ کام نہیں کرنا۔ واللہ اس کی تربیت کی بہت ضرورت ہے، بہت زیادہ ضرورت ہے اس کی تربیت، مجھے اپنے آپ کو بھی، آپ کو بھی، ہم سب کو اس کی ضرورت ہے۔ میں کوشش کرتا رہوں گا کہ ہر درس میں تھوڑی تھوڑی بات اس پر کرتا رہوں تاکہ میری بھی اصلاح ہوتی رہے اور آپ کی بھی اصلاح ہوتی رہے۔ تو لہٰذا اس عمل بس سے اپنے آپ کو بچاؤ، اسے آج ہم نے گناہ سمجھنا چھوڑ دیا ہے۔ اور اس کے بارے میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک ہمیں تنبیہ کی، نہ غیبت کرو اور نہ غیبت سنو، غیبت کرو بھی نہیں اور غیبت اگر کوئی کر رہا ہے تو اس کو کہو اس کو چپ کر جا بھائی، اسے کہو کہ چپ کر جا۔ یعنی اگر آپ چپ کر کے سنتے رہے ہو تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس بات کو پسند کر رہے ہو۔ تو اس غیبت کرنے والے کے ساتھ آپ غیبت سننے والے بھی اس کے گناہ میں برابر کے شریک ہو گئے۔ تو لہذا نہ غیبت کرو اور نہ کسی کی غیبت سنو۔ ہمیں کیا پڑی ایسے مصیبت میں مبتلا ہونے کی ہے، اللہ اکبر۔ اور بھی اس کے بارے میں بہت سے سنگینیوں کا تذکرہ قرآن و حدیث میں ملتا ہے، لیکن اب چونکہ وقت نہیں، نشانی کے طور پر، تربیت کے طور پر اس چیز کو میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا کہ اپنے دامن کو اس سے بچاؤ۔ آگے چلیے، ایک اور جرم جسے آج ہم نے گناہ سمجھنا چھوڑ دیا ہے، جسے آج ہم گناہ نہیں سمجھتے، وہ گناہ کون سا ہے؟ وہ گناہ میرے بھائی اور دوستو، اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے رکھنا ہے، اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے رکھنا ہے۔ آج جس کو بھی دیکھو الا ماشاء اللہ کہ جسے اللہ نے سمجھ عطا فرما دی ہو، دین کا فہم عطا فرما دی ہو تو بچا، ورنہ اکثریت آپ کو نظر آتی ہے اس کی پینٹ، اس کی شلوار وہ ٹخنے سے نیچے ہے۔ جو پینٹ پہن لیتا ہے وہ کہتا پینٹ اچھی چنگی نہیں لگ رہی، اس پینٹ نے مصیبت میں مبتلا کر دیا۔ میں نہیں کہتا، میں فتویٰ نہیں دیتا پینٹ نہ پہنو، پہنو بھائی، میں پینٹ پہننے سے تمہیں نہیں روکتا، لیکن اب ہمارے دوست جو پینٹ پہن لیتے وہ کہتے جی پینٹ تو اونچی اچھی نہیں لگتی، شلوار اونچی اچھی لگ جاتی ہے، شلوار اور تہبند یہ ٹخنے سے تھوڑی اوپر ہو تو اچھی لگتی ہے، لیکن پینٹ جب تک ٹخنے سے نیچے نہ ہو، ایڑی سے نیچے نہ ہو تو اچھی نہیں لگتی۔ اور اللہ کے بندے، تو نے لوگوں کی نظر میں اچھا بننا ہے یا اللہ کی نظر میں اچھا بننا ہے؟ اگر تیرے نزدیک اللہ کے ہاں اچھا بننا ہے تو لوگوں کی پرواہ مت کر۔ تیرے لباس میں اگر تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر تو عمل کرتے ہوئے اس کو اونچا کر لے گا، لوگوں کو اچھی لگے نہ لگے تیرے رب کو اچھی لگے گی، تیرے خالق اور تیرے مالک کو اچھی لگے گی۔ میں کہتا ہوں میرا ایک عمل ساری کائنات کو پسند آئے نہ آئے، اے میرے خالق و مالک اگر تجھے پسند آ گیا تو مجھے دنیا کی کوئی پرواہ نہیں ہے، تو مجھے دنیا کی کیا پرواہ۔ میں داڑھی رکھتا ہوں، لوگ پسند نہیں کرتے، داڑھی بھی چلو ساتھ ہی ملا لو، داڑھی بھی آج منڈانا، اس کو صاف کرنا کہاں کوئی برا سمجھتا ہے، اس کو کاٹنا اور اس کو مونڈنا
آج ہمارے لوگوں کے نزدیک کہاں یہ گناہ ہے, گناہ ہے, گناہ ہے, گناہ ہے, جس سے اللہ کا نبی روک دے, تمہیں منع کر دے, اگر تم کرتے ہو تو تم اللہ کی قسم محمد کریم کے حکم کی نافرمانی کر کے گناہ کر رہے ہیں, اور محمد کریم اس لائق ہے کہ اس کے کسی حکم کو چھوڑا نہ جائے. صلی اللہ علیہ وسلم, محمد کریم سے اگر تمہیں پیار ہے, اگر تمہیں نبی کریم سے پیار ہے, تو پھر نبی کریم کے ایک ایک حکم کے اوپر تمہاری اور میری جان قربان ہے. اگر یہ نہیں ہے تو پھر سمجھ لو کہ ہم گناہ کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے اعراض کر کے ہم گناہ کرتے ہیں, ہم جرم کرتے ہیں. آج ہمارے کپڑے ہمارے ٹخنوں سے نیچے ہیں, اور ان کے بارے میں سن لیجئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی سنگینی کو کہ یہ کتنا بڑا جرم ہے اور گناہ ہے. سمجھو, غور کرو. فرمایا, ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. فرمایا, تین قسم کے لوگ ایسے ہیں, تین قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ جن کے ساتھ قیامت کے دن اللہ رب العزت کلام بھی نہیں کرے گا. اس نے گناہ کی سنگینی کو سمجھے. میرا ہر دوست یہاں آنے والا, ہر میرا دوست سمجھے کہ اس کو سمجھے یہ گناہ کتنا بڑا ہے. ہماری نظر میں یہ گناہ نہیں رہا, لیکن تیرے رب کی نظر میں یہ گناہ کتنا بڑا ہے کہ اللہ رب العزت قیامت کے دن لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ, اللہ قیامت کے دن بات بھی نہیں کرے گا. ولا ینظر الیہم, رحمت کی نظر سے اس کی طرف دیکھے گا بھی نہیں. ولا یزکیہم, اور اللہ انہیں گناہوں سے پاک بھی نہیں کرے گا. ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. اللہ اکبر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو تین دفعہ نبی کریم نے اس کو پڑھا کہ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم. اس بات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین دفعہ پڑھا. اب جب آپ نے تین دفعہ یہ پڑھا تو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس بیٹھے ہوئے, ابو ذر غفاری کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں, خابو و خسرو, خابو و خسرو, خابو و خسرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم برباد ہو گیا, خسارے والے ہو گئے, یہ لوگ برباد ہو گئے, خسارے والے ہو گئے. مرحوم یا رسول اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کون بدبخت لوگ ہیں کہ جن کے بارے میں آپ یہ فرما رہے ہیں, جن کے بارے میں آپ نے یہ ارشاد فرمایا, مرحوم یا رسول اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کون ہیں؟ سنیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تین کون سے بتائے. نمبر ایک فرمایا, المسبل. ایک کون ہے؟ المسبل. المسبل کسے کہتے ہیں؟ وہ جو اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے رکھتا ہے, وہ جو اپنے کپڑے کو, وہ جو اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے رکھتا ہے, ایک یہ ہے. کتنا بدبخت ہے کہ قیامت کے دن اللہ اس سے کلام نہیں کرے گا. اور یہ حدیث صحیح مسلم کی حدیث ہے. حدیث کون سی ہے؟ صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے. جاؤ اس کو جا کر دیکھ لینا. ہیں فرمایا, المسلم, جس کا کپڑا جو ہے اس کے ٹخنے سے نیچے ہے, یہ جو ہے بڑا بدبخت, بڑا ہی بد نصیب کہ قیامت کے دن اللہ اس سے بات بھی نہیں کرے گا, اس کی طرف دیکھے گا بھی نہیں, گناہوں سے بھی پاک نہیں کرے گا, اور اس کے لیے دردناک عذاب ہوگا. دردناک عذاب چاہیے. اللہ سے تعلق جو ہے, خالق کائنات, مالک کائنات سے قطع تعلق ہی چاہیے, کہ یا یہ دنیا میں اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ ثابت کرنا چاہیے. کیا چاہتا ہے یہ انسان؟ یعنی اپنے آپ کو دنیا میں اپ ٹو ڈیٹ اور ویل ڈریسڈ, خوبصورت, جاذب نظر, پرکشش ہیں, یہ مطلوب ہے یا خالق کائنات کی رضا مطلوب ہے؟ اور دیکھیں نا, یہ کیوں نہیں اوپر کرتے ہم؟ جاذب نظر اور پرکشش نظر نہیں آئیں گے. ہماری شخصیت کی اٹریکشن پر حرف آتا ہے. ہماری شخصیت کی اٹریکشن, ہمارے ڈریس کی جو کشش ہے اس کے اوپر حرف آتا ہے. ایسے کپڑوں کو آگ لگا دو جو کپڑے اللہ کی ناراضگی کا سبب بنے. ایسے کپڑوں کو آگ لگا دو کہ جن کپڑوں کی وجہ سے ہمارا رب ناراض ہو,
اور اپنے آپ کو بچاؤ اس گناہ سے, اپنے آپ کو کپڑے کو اوپر کر لو. کپڑے کو شروع شروع میں تھوڑا لگے گا, شروع شروع میں تھوڑا لگے گا عجیب سا, لیکن آہستہ آہستہ آپ کو ایسی محبت پیدا ہو جائے گی کہ اگر کبھی کو پکڑ کے نیچے بھی کرے گا تو آپ کے دل کو جھٹکا لگے گا کہ نہیں نہیں میرے کپڑے کو نیچے مت کرو, اس کو میں نیچے نہیں آنے دے سکتا, میں اپنے کپڑے کو نیچے نہیں آنے دے سکتا. بڑا جاہل معاشرہ ہے. میری ایک عادت ہے کہ جہاں کہیں بھی جاؤں اللہ کے فضل سے تھوڑی تھوڑی تبلیغ کرتا رہتا ہوں. ہم نے ایک جگہ پر کچھ کام کیا, ہم نے بچوں پر کام کیا, چھوٹے چھوٹے بچوں کی ہم نے تربیت کی. وہ بچوں نے ماشاءاللہ اپنے کپڑے کو ٹخنوں سے اونچا رکھنا شروع کر دیا. رب کعبہ کی قسم, اس پیدا کرنے والے خالق اور مالک کی قسم کہ وہ بچے ان مسجدوں میں جیسے ہمارے مسجدوں میں نماز پڑھنے جاتے ہیں, ان مسجدوں میں وہ بچے نماز پڑھنے جاتے تھے. مولوی نے, اس مسجد کے مولوی نے کہا اور تم ابھی بچے ہو, تم نے یہ شلواریں کیوں اوپر کر لیا, نیچے کرو ان کو. مولوی نے پکڑ کے ان کی شلواروں کو نیچے کیا. مولوی نے پکڑ کے, یعنی ہم نے کوشش کر کے بچوں کے اندر یہ جذبہ, یہ شوق پیدا کیا. ہمارے مولوی بھی وہ کون سے کوئی, اب میں کیا بات کروں. اللہ ہدایت ہے, علم نام کی تو چیز کوئی نہیں ہے. قرآن کی ایک آیت کا ترجمہ اور تفسیر ان کو نہیں آتی, ایک حدیث ان کو یاد نہیں ہوتی, لیکن فتوے اگر آپ سنیں ان کے تو اتنے بڑے بڑے فتوے ہوتے ہیں کہ مفتی اعظم بھی وہ فتوے نہیں دیتا کہ جو فتوے ان کے پاس ہوتے ہیں. اور نیچے کر تو ہمیں اونچی کر دی, اونچی کرنا ضروری کوئی نہیں ہے, بلکہ یہاں تک صرف نماز میں ہے, نماز کے علاوہ کوئی نہیں. کہتے ہیں صرف نماز میں ہے, نماز کے علاوہ کوئی نہیں. بکواس ہے, جھوٹ ہے جو یہ کہتا ہے. جھوٹا ہے وہ انسان حدیث پر کلام کرنے کی جرات کرتا ہے. اپنے کپڑے کو اوپر رکھو, اس کو نیچے نہیں کرنا ہے. اس کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کر, اور بڑی حدیث ہے اس کے اوپر. ایک شخص کو دیکھا اس کا کپڑا اوپر ہے, آپ نے پکڑا اس کو, فرمایا اس کو اوپر کرو, اوپر لے جاؤ, اس کو پنڈلی تک لے جاؤ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل جگہ یہ ہے کہ پنڈلی تک رکھو, اور اگر اس کو نیچے کرنا ہے تو تھوڑا پنڈلی سے نیچے کر لو, اور زیادہ ہی نیچے رکھنا ہے تو فرمایا ٹخنے سے اوپر ہو, ٹخنے سے نیچے نہ ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا. اور ایک حدیث میں یہاں تک فرمایا ما اسفل من الکعبین من الازار ففی النار, فرمایا کہ جس بندے کا کپڑا اس کے ٹخنے سے نیچے ہے, فرمایا اس کا یہ حصہ جہنم میں ہے. اس کا یہ حصہ کہاں ہے؟ یہ حصہ جہنم میں ہے. لیکن ہمارے معاشرے میں آج یہ عمل گناہ نہیں رہا ہے. داڑیاں رکھ لیے, نمازیں پڑھتے ہیں, لیکن اس کے باوجود اس کو اپنے کپڑے کو اوپر نہیں کرتے ہیں. اس سے باز آ جاؤ, باز آ جاؤ, باز آ جاؤ. ایک حدیث اور سنیے, واللہ ایک ایک سبجیکٹ میں بڑے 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 سبق, بڑے بڑے اسباق اور دروس ہیں, لیکن میں اختصار سے کام لیتے ہوں, کچھ کچھ چیزیں بیان کر رہا ہوں. ایک شخص نکلا, گھر سے باہر نکلا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا کپڑا جو تھا, اس کا کپڑا جو تھا وہ پیچھے کو لمبا لمبا کپڑا اس نے ایڑیوں سے بھی نیچے جا رہا ہے, زمین پر کپڑا اس کا گھسٹ رہا تھا. خالق کائنات کو اس پر اتنا غصہ آیا, اللہ نے زمینوں کو پھاڑ کے اس میں دھسا دیا, اور فرمایا قیامت تک زمین میں دھنستا چلتا دھنستا رہے گا, قیامت تک زمین میں دھنستا رہے گا کپڑے کو نیچے رکھنے کی وجہ سے. لیکن آج ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. اللہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے. اللہ اکبر. اب دو تین چیزیں اور مختصر مختصر, کیونکہ ٹائم پورا ہو رہا. ایک اور گناہ بھی سنیے کہ جس گناہ کے اندر آج ہماری اکثریت اس میں بھی مبتلا ہے, اور اس کو بھی گناہ نہیں سمجھا جاتا, اور وہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. وہ گناہ کون سا ہے؟ وہ گناہ ہے بالوں کو کالا کرنا. بالوں کو کالا کرنا, بلیک کرنا. بڈھا ہو رہا ہے, جوانی کا شوق چڑھا ہوا ہے, سلوٹ پڑ جاتے ہیں لیکن بڑھاپا قبول, بڑھاپا قبول نہیں ہے. خضاب لگاتا ہے, سیاہ خضاب لگاتا ہے, کالا رنگ لگاتا ہے. اور کئی جوان, او سنو میری گال سنو, آپس کے تبصرے مت کرو, میرا تبصرہ ہو جائے تو پھر بعد میں تبصرے کرنا, میرا تبصرہ سنو. کچھ جوان بھی ان کے بال سفید ہو جاتے ہیں,
تو وہ کہتا ہے جوانی میں جائز ہے. وہ کیا کہتا ہے؟ جوانی میں جائز ہے, بڑھاپے میں جائز نہیں. یہ فلسفہ اپنا ہی نکال لیا ہوا ہے, یہ فلسفہ اپنا ہے. اور کیوں بھائی؟ کہتے جی جوانی میں ہی لوگ پھر ہمیں چاچا کہنے لگ جاتے ہیں, اور جب جوانی میں ہمیں چاچا ہم سنتے ہیں تو وہ ہم سے برداشت نہیں ہوتا. ہم تو ابھی بھائی جان ہی کہلوانا چاہتے ہیں, اور اگر کوئی چھوٹا بھائی کہہ دے تو وہ زیادہ اچھا ہے. لہذا چاچا کہلوانا ہم چاچا کہلوانا نہیں چاہتے, اس لیے ہم اس کو لگا کر رکھ. ایک دن میرے بال کافی سفید آ گئے, اور میری جو سب سے چھوٹی بچی, میں اس کو لے کر بکالے میں کچھ چیز لے کر دینے گیا, تو وہاں پر وہ بکالے والا مجھے کہنے لگا یہ تمہاری پوتی ہے. میں کہا صدقے جاواں بھی دے رہے میرے بال. میں نے کہا تم نے میرے بال دیکھے ہیں کہ یہ سفید ہے, اور ان کو دیکھ کر تم نے کہہ دیا میں دادا لگ اور یہ پوتی. کہا چلو تیری مرضی ہے, میں تو خوش ہو گئے. اب غصہ چڑھتا مجھے تو میں آ کر اگلے دن کالا کر لیتا اس کو کہ اب میں دادا لگنے لگ گیا ہوں. تو ٹھیک ہے, وہ جو مرضی کہتا رہے. ہیں اللہ اکبر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پتہ ہے مکہ کے دن ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لایا گیا. ابھی اسلام قبول نہیں کیا ابو قحافہ نے, ابو بکر کے والد ہیں. ابو قحافہ اس کو لایا گیا اسلام قبول کر کے. اسلام قبول کیا, دیکھے بال ٹوٹلی سفید ہے, ایک بال بھی کالا نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غیر هذا بالشيء واجتنب السواد, فرمایا کہ اس کے بالوں کے رنگ کو بدل دو لیکن کالے رنگ سے اس کو بچانا. لیکن کالے رنگ سے اس کو بچانا, اس کے بالوں کے رنگ کو بدل دو. کالا رنگ جو ہے کالا رنگ نہیں لگانا اس کو, اور کوئی بھی رنگ جو ہے وہ اس کو لگا دو. یعنی مہندی کا رنگ لگا دو, زرد رنگ بھی لگایا جا سکتا ہے. زرد رنگ ہو, مہندی کا رنگ ہو, یا ایسا جس کو آپ ڈارک براؤن کہتے ہو وہ بھی لگا سکتے ہو, لیکن اتنا ڈارک نہ ہو کہ وہ براؤن کو بھی سیاہ کر دے. ہمارے کئی بھائی کہتے ہیں میں نے جی گھر میں ٹیوب رکھی ہوئی ہے ڈارک براؤن اس کے اوپر لکھا ہوا ہے. اچھا ڈارک براؤن میں ڈال کر اس کو بالکل ڈارک کر کے جو کالا کر دیتی ہے وہ بھی تو ذرا دیکھ, بال تیرے ڈارک براؤن نہیں رہے, یہ اب ڈارک ہی رہ گئے ہیں, براؤن ختم ہو گیا ہے. بال کیا ہو گئے ہیں؟ ڈارک کالے ہو گئے ہیں, براؤن اس میں سے ختم ہو گیا. کئی اس ڈارک براؤن میں اتنا ڈارک ڈالتے ہیں کہ براؤن ختم ہو جاتا ہے اور ڈارک ہی رہ جاتا ہے. تو لہذا اللہ کے رسول نے منع کیا. اور اس کے بارے میں ذرا سنیے غور کیجیے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یکون قوم یخدبون فی آخر الزمان بالسواد. اللہ کے رسول کی اس حدیث کو ذرا غور سے سنیے گا. ابو داؤد کی یہ روایت, فرمایا آخری زمانہ جو ہوگا, کون سا زمانہ ہوگا؟ آخری زمانہ ہوگا. فرمایا کہ بالوں کو سیاہ خضاب لگائیں گے, بالوں کو سیاہ خضاب لگائیں گے. کحواس للحمام, فرمایا ان کے بال یوں کالے ہو جائیں گے جیسے کبوتر کی چھاتی کالی ہوتی ہے نا, اس طریقے سے بال ان کے کالے ہو جائیں گے. سوئے ہوئے اٹھو, ذرا میری بات کو غور سے سنو. فرمایا بالوں کو کالا کریں گے آخری زمانے کے لوگ. یہ زمانہ آخری زمانہ ہے کہ نہیں ہے؟ کہ پہلے زمانے کے ہو, آخری سمجھو انہوں, آخری زمانے کے لوگ. فرمایا بالوں کو اتنا کالا کر لیں گے کہ کبوتر کے نیچے چھاتی جو بلیک ہوتی ہے اس طرح بال ان کے کالے ہوں گے. ان کی ذرا سزا کو سنو. اللہ کے رسول نے فرمایا لا یریحون رائحۃ الجنہ, فرمایا یہ لوگ جو اپنے بالوں کو کالا کرتے ہیں, یہ لوگ جو اپنے بالوں کو سیاہ خضاب لگاتے ہیں, یہ لوگ جو اپنے بالوں کو ڈارک کرتے ہیں, فرمایا یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکیں گے. یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکیں گے. اس کو ابو داؤد میں جا کر پڑھ لیجئے گا, اور حدیث کا نمبر بھی بتا دیتا ہوں تاکہ ڈھونڈنے میں مشکل نہ ہو. ابو داؤد کے اندر حدیث نمبر 4212, حدیث نمبر 4212 جا کر پڑھ لینا ابو داؤد, یا جالیات میں آئے ہوئے ہو شیخ صاحب سے ملو اور انہیں کہو ابو محمد کی یہ بات جو ہم نے سنی ہے ہم نے پڑھنی ہے, ابھی پڑھنی ہے, فیصلہ کرنا. ابو داؤد پڑھی ہوگی, ان سے لے کر حدیث نمبر 4212 پڑھ لو. فرمایا جو اپنے بالوں کو کالا کرتا ہے
یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکے گا. کتنا بڑا جرم ہے. اور فرمایا ایک حدیث میں جنت کی خوشبو 500 سال کی مسافت سے آتی ہے. یعنی اس کو جنت سے اتنا دور رکھا جائے گا, جنت کی خوشبو 500 سال کی مسافت سے آتی ہے لیکن اس کو جنت سے اتنا دور رکھا جائے گا کہ یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکے گا. آج ہماری نظر میں یہ گناہ ہے؟ آج ہماری نظر میں یہ گناہ ہے؟ ہماری نظر میں یہ گناہ نہیں ہے. لہذا اس سے بھی اجتناب کرو, اس سے بھی اپنے آپ کو بچا لو. اب آخری بات, یہ آخری بات خواتین کے لیے ہے. یہ آخری بات کس کے لیے ہے؟ خواتین کے لیے. ان کے لیے بھی کچھ باتیں ہونا ضروری ہے. باتیں خواتین کے لیے بھی بہت سی ہیں لیکن وقت پورا ہونے کی وجہ سے اختصار سے کام لیتے ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب کچھ عورتیں ایسی ہوں گی, وَنِسَاءٌ كَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ مُمِيلَاتٌ مَائِلَاتٌ. فرمایا قیامت کے قریب کچھ عورتیں ہوں گی, کپڑے تو پہنے ہوں گی لیکن ننگی ہوں گی, کپڑے تو پہنے ہوں گی لیکن ننگی ہوں گی. لوگوں کی طرف مائل ہونے والی, لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی. اور کیا فرمایا؟ اسنمت البخت المائلہ, اونٹ کی جو کوہان ہوتی ہے نا, جو ڈھلک رہی ہوتی ہے, جھک رہی ہوتی ہے, اس طرح اپنے پالوں کے جوڑے بنا کر جناب یہ سٹائل اختیار کر کر رہنے والی, ان کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا لا يدخل الجنہ. فرمایا یہ جنت پہ داخل نہیں ہو سکیں گی. ولا یجدن ریحا, اور فرمایا یہ بھی جنت کی خوشبو کو نہیں پا سکیں گی. یعنی کپڑے تو پہنے ہیں لیکن کپڑے بہت باریک ہوتے ہیں, نیچے کا لباس بھی نظر آتا ہے. فیشن کر کے نکلیں گی, بیوٹی پارلر سے سج دھج کے نکلیں گی. جاتی ہے نا بیوٹی پارلر پر اور 5-5, 10-10, 15-15, 20-20 ہزار روپے بیوٹی پارلر پر لگا کر نکلتی ہیں اور باہر جاتی ہیں چمک کے دمک کے, لوگوں کو اپنی طرف مائل کرتی. جب عورت چمک دمک کر نکلے گی, لوگ سج دھج, عورت سج دھج کے نکلے گی, فیشن کر کے نکلے گی, تو کیا خیال ہے لوگوں کی نظریں اٹھیں گی کہ نہیں اٹھیں گی؟ لوگوں کو اپنی طرف مائل کرے گی کہ نہیں کرے گی؟ کیا آج ہمارے مسلم معاشرے کی اکثر خواتین کی حالت یہی نہیں ہے؟ اور ایک حدیث میں فرمایا عورت جب خوشبو لگا کر گھر سے باہر نکلتی ہے, گھر سے باہر خوشبو لگا کر نکلے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ خوشبو لگا کر باہر نکلنے والی عورت, اس کو چاہیے کہ گھر میں جائے اور غسل جنابت کرے, غسل جنابت کرے. اس عورت کو یہ اللہ کے رسول نے حکم دیا. خوشبوئیں لگا کر نکلتی ہیں, فیشن کر کے نکلتی ہیں اور بڑی بن سنور کے نکلتی ہیں, بڑے جناب فیشن کر کے نکلتی ہیں, لوگوں کو اٹریکٹ کرتی ہیں, اٹریکشن کا سبب بنتی ہیں. اور یہاں بیٹھے میرے دوست میری بات کو غور سے سننا اور توجہ سے سننا, کئیوں نے برقعے تو پہنا لیے ہیں, یہاں آ کر برقعے پہنا لیے انہوں نے, آبائے پہنا لیے انہوں نے, لیکن ان کے آباؤں کے اندر, ان کے برقعوں کے اندر بھی اٹریکشن کی چیزیں موجود ہوتی ہیں. وہ عورتیں جو ایسے برقعے پہنتی ہیں, ایسے آبائے پہنتی ہیں کہ جن کے اوپر کڑھائی ہے, چمکدار کڑھائی ہے, ایسی چمکدار کڑھائیاں برقعوں کے اوپر بنوا کر ایسے برقعے پہننے والی خواتین بھی, وہ بھی سن لے کہ وہ بھی لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے کا سبب بنتی ہیں. لہذا لباس ایسا پہنے کہ جو ان کے صدر کو اور ان کی زینت کو ڈھانپ لے, ان کی خوبصورتی اور ان کے حسن کو ڈھانپ لے اور ان کی زینت اور چمک دمک کو وہ ڈھانپ لے, ایسے لباس پہنے. اور اگر یہ نہیں پہنتی تو پھر ایسی عورت جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکے گی. یہاں آ کر تو نے اپنی بیوی کو اگر برقع پہنا لیا ہے, دیکھ آج ہی جا کر اپنی بیوی کے برقعے کو دیکھنا کہ اس برقعے کے اوپر کڑھائی کا کام تو نہیں ہوا, اس کے اوپر ستارے تو نہیں لگے ہوئے, اس کے اوپر چمکتے دمکتے سارے تو نہیں لگے ہوئے. دیکھو اس کو, چیک کرو, اتارو اس کو, اس برقعے کو, اس عبائے کو تبدیل کرو. یہ بھی زینت کا سبب ہے, یہ بھی عورتوں, یہ عورتیں بھی مردوں کو اپنی طرف مائل کرنے کا ذریعہ اور سبب بن رہی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں کے اوپر لعنت کی ہے. کون سی عورتیں؟ بدن گودنے والی, گدوانے والی, پلکوں کے بال اکھاڑنے والی, تھریڈنگ کرتی ہیں, پلکوں کے بالوں کو باریک کرتی ہیں اور اپنے دانتوں میں فاصلہ پیدا کرنے کے لیے ریتی پھرواتی ہیں,
بالوں دانتوں میں فاصلہ پیدا کرنا چاہتی ہیں, کیوں؟ تاکہ میں خوبصورت لگوں. پلکوں کو کاٹتی ہیں اور جناب اس کو باریک کرتی ہیں, تھریڈنگ کرتی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عورتوں پر لعنت کی ہے, لیکن آج ہمارے مسلم معاشرے میں خواتین یہ سارے کام کر رہی ہیں, تھریڈنگ بھی کرتی ہیں, پلکیں بھی کاٹتی ہیں, اپنے دانتوں میں سوراخ, اپنے دانتوں میں ریتی کے ذریعے ان کو باریک کرتی ہیں تاکہ وہ خوبصورت نظر آئیں. بچو ان چیزوں سے, بچو. یہ چیزیں میرے بھائیو, اس مختصر وقت میں میں نے آپ بھائیوں کے سامنے جو بیان کی ہیں, یہ وہ چیزیں ہیں کہ جنہیں آج ہم نے گناہ سمجھنا چھوڑ دیا ہے. گناہ اور بھی تھے, چیزیں اور بھی تھیں, لیکن وقت کی قلت کے پیش نظر میں ان چیزوں کو آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکا. امید ہے جو چیزیں بیان ہوئی ہیں اسی کو سمجھیے اور اسی کی روشنی میں اپنے اصلاح کیجیے, اسی کی روشنی میں اپنے آپ کو ان غلط چیزوں سے بچا لیجیے. واللہ ہماری نظر میں آج یہ بالکل حقیر ہو چکی چیزیں, گناہ ہے ہی نہیں گی, جبکہ قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ بہت بڑے بڑے گناہ ہیں اور ایسے گناہ ہیں کہ جن کی وجہ سے انسان جہنم میں جا سکتا ہے. خود بھی بچو, اپنی عورتوں کو بھی بچاؤ, اپنی بہنوں اور اپنی بہنوں بیٹیوں کو بھی سمجھاؤ, اپنی بیویوں کو بھی سمجھاؤ اور اپنے رشتہ داروں کو بھی سمجھاؤ. آؤ مل جل کر اپنے معاشرے کی اصلاح کریں. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ, اللہ سے ڈرو اور آپس میں ایک دوسرے کی اصلاح کرتے رہو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ کچھ اعلان ہے. توصیف الرحمن صاحب اور معراج ربانی صاحب کیا غیبت کرتے ہیں؟ وہ بھی تو دوسرے لوگوں کی برائی کو لوگوں کو بتاتے ہیں. دیکھیں, غیبت, کچھ لوگوں کی غیبت کرنا جائز ہے. سنیے گا, کن کی جائز ہے؟ اگر آپ سے کوئی آ کر یہ پوچھتا ہے رشتے کے بارے میں مشورہ, میں پانچ منٹ لے لوں گا آپ کے, معافی مشکل. کوئی آپ سے آ کر کسی کے رشتے کے بارے میں پوچھتا ہے کہ فلاں لڑکے کے ہاں ہم لڑکی دینا چاہتے ہیں, وہ لڑکا کیسا ہے؟ اب یہ لڑکے کے بارے میں اگر آپ جانتے ہیں برا ہے, چور ہے, ڈاکو ہے, فریب کار ہے, ظلم کرنے والا ہے, یا کوئی بد اخلاق ہے, کچھ بھی, تو اس لڑکے کی غیبت لڑکی والوں کے پاس کرنا جائز ہے. لیکن اس شکل میں اگر انہوں نے آ کر آپ سے پوچھا ہے تو ٹھیک ہے نا, اور یہ شکل کیا ہے یہ جائز. اگر آپ نے میں تو نہیں بتاتا یہ غیبت ہو جائے گی تو یہ بات بہت غلط ہو جائے گی, یہ الٹا ہو جائے گا معاملہ. آپ کو پڑے دیانت کے ساتھ بتا دینا چاہیے کہ آپ سے مشورہ لیا گیا لڑکا یا لڑکی کے بارے میں کوئی پوچھتا ہے. اسی طرح محمد ریاض مجھ کو بڑا تنگ کرتا ہے, سمجھایا سمجھا نہیں, تو میں اس کی غیبت جا کر حاکم وقت کے پاس کر سکتا ہوں کہ یہ جو ہے یہ تنگ کرتا ہے, ہمسایوں کو تنگ کرتا ہے. لیکن حاکم وقت یا ایسا شخص جو اس کی اصلاح کر سکتا ہو, یعنی اس کا باپ, اس کا بڑا بھائی, اس کا استاد, اس کو جا کر آپ بتا سکتے ہو. لیکن نظریہ اس کی عزت تار تار کرنا نہ ہو, نظریہ اس کی اصلاح کرنا ہو کہ میرے کہنے پر نہیں سمجھا, میں اس کے بڑے بھائی کو بتاتا ہوں, تو یہ جا کر بتانا غیبت نہیں. اس کے باپ کو بتاتا ہوں غیبت نہیں, اس کے استاد کو بتاتا ہوں تاکہ وہ اس کی اصلاح کرے, یہ غیبت نہیں. اسی طریقے سے کسی کو آپ نے چوری کرتے ہوئے دیکھا, چور ہے, ڈاکو ہے, اس چور کی اس ڈاکو کی اطلاع کرنا, اس چور کی اس ڈاکو کی اطلاع کرنا, یہ بھی غیبت نہیں ہے. اسی طریقے سے عدالت میں آپ کو بلا لیا جائے اور گواہی طلب کرے عدالت کسی شخص کے جرم کے متعلق, آپ نے وہ جرم ہوتا ہوا دیکھا ہے, تو لہذا اس کے جرم کی گواہی دینا وہاں پر غیبت نہیں ہے. یہ جو شکلیں بتا رہا ہوں صرف یہیں تک, اسی کو سمجھیے گا, اس سے آگے نہ نکلیے گا. اسی طریقے سے آپ کسی بندے کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ بندہ لوگوں کے دین کی تباہی اور بربادی کا سبب بن رہا ہے, لوگوں کو بدعات کی دعوت دے رہا ہے, لوگوں کو کفر کی دعوت دے رہا ہے, لوگوں کو شرک کی دعوت دے رہا ہے, اس بندے کے متعلق لوگوں کو نام لے لے کر بتاؤ, اس سے بچو, کیونکہ یہ تمہارے دین کو تباہ اور برباد کرنے کا سبب بن رہا ہے. میری بات سمجھو گے نہیں سمجھے؟ دین سے زیادہ قیمتی چیز کوئی بھی نہیں ہے. اگر تمہارے دین کو تباہ اور برباد کرنے کا سبب کوئی انسان بن رہا ہو تو اس کا نام لے کر لوگوں کو بتا دو, اس سے ہوشیار رہنا,
اس کی محفلوں میں مجلسوں میں جا کر مت بیٹھنا. ڈاکو ہے, چور ہے, لٹیرا, بےمان ہے, جھوٹا ہے, مکار ہے, بدتی ہے, اور یہ خرافات اور مشرکانہ عقائد کی طرف دعوت دینے والا ہے. تو لہذا اس کے بارے میں متعلق بتانا بالکل جائز ہے, اور صحابہ سے یہ بات ثابت ہے. فلاح سے بچنا, اس کے پاس مت جانا. وہ لوگوں کو بدعات کی دعوت دیتا ہے, خرافات کی دعوت دیتا ہے. اور جاؤ دیکھو, عبداللہ بن ابئی کا نام نہیں لے دیا. وہ عبداللہ بن ابئی کا نام لیا گیا کہ نہیں لیا گیا؟ یہ دلیل کے طور پر پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے بات. عبداللہ بن ابئی منافق تھا, تو کیا خیال ہے اس کا نام لیا گیا کہ نہیں لیا گیا؟ اسی طریقے سے آپ جانتے ہیں ابن سبا کہ جس نے مسلمانوں کے درمیان جناب وہ پھوٹ ڈلواتی حضرت عثمان, اور اسی طریقے سے جو ہے حضرت علی کے درمیان, اور پھر جو جنگیں ہوئیں, جنگ جمل, جنگ صفین, تو اس میں نام لیے نہیں گئے کہ ان فلاں فلاں بندوں سے بچنا, انہوں نے مسلمانوں کے درمیان پھوٹ ڈلوا دی ہے. تو لہذا شیخ توصیف الرحمان یا شیخ معراج اگر وہ ان کے نام لے کر بتاتے ہیں کہ فلاں فلاں کفر اور شرک کی دعوت دیتے ہیں, ان سے بچنا یہ غیبت نہیں ہے, تمہارا فائدہ ہے اس میں. ہاں, طریقے پر اختلاف ہو سکتا ہے, کہ انداز بیان پر اختلاف ہو سکتا ہے, بات کو سمجھانے پر آپ کا اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن کسی بدتی اور خرافاتی کے متعلق کسی کو خبر دینا یہ غیبت نہیں ہے. جناب, میں نماز جمعہ کے بعد گھر جا رہا تھا, راستے کھجور کے باغ یا باغ والا موجود نہیں, میں نے باغ سے 8 یا 10 کھجور توڑا اور کھایا. کیا یہ حرام ہے یا باغ سے کھانا جائز ہے؟ نیچے گری پڑی راستے میں کھجور مل جائے تو اس کا کھانا جائز ہے, لیکن کسی کے باغ میں داخل ہو کر اس کے باغ میں درختوں سے توڑ کر کھانا یہ جائز نہیں ہے, اس سے بچنا چاہیے. اور اگر آپ نے کیا ہے تو اس مالک کو اس کی خبر دے دو کہ مجھ سے یہ کام ہوا ہے اور آئندہ اس چیز سے اجتناب کیجیے, اس کے مال کو خراب مات کریں. یہ تو بہت بڑا پرچہ ہے. قربانی کی مختصر مختصر گوشت کے 3 حصے کیے, ایک اپنا حصہ, ایک بیوی کا حصہ, اور ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ. تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے والا گوشت میں خود کھا سکتا ہوں؟ اور میرے دوست, قربانی صرف گائے کی, اس میں 7 حصے ہوتے ہیں, اونٹ میں 10 حصے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے؟ جو بکرا, دمبا, چھترا اس میں کرو, اس میں ایک ہی حصہ ہوتا ہے, اس میں ایک ہی حصہ ہوتا ہے. اس کے یوں حصے نہیں بنا سکتا, یہ میرا حصہ, یہ میری بیوی کا حصہ, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ, اس میں ایسے حصے نہیں ہوتے. تو وہ قربانی یوں کر سکتے ہو کہ یہ قربانی میرے پورے گھر والوں کی طرف سے ہے, اگر پورے گھر والوں کو آپ اللہ تعالیٰ آپ کو دے دے گا. تو باقی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محتاج نہیں ہے تیرا حصہ ڈالنے کے. جو بھی قربانی ہو رہی ہے اس کا اجر, بلکہ آپ کے ہر نیک عمل کا اجر اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتا ہے. روئے زمین پر مسلمان جو نیکی کرے گا, ہر نیکی کا اللہ رب العزت نے اپنے نبی کا اس میں حصہ رکھا ہے, سمجھ گئے؟ نبی کو آٹومیٹکلی تمہاری نیکی کا اجر پہنچ جاتا ہے, سمجھ گئے نا بات؟ وقت نہیں مگر میں اس کی تفصیل بیان کرتا. تو لہذا اس میں حصے ڈالنے کی ضرورت نہیں, اپنی طرف سے کریں, گھر والوں کی طرف سے کریں, اللہ آپ کو اجر دے دے گا. سارا ہی بکرا کھانا تو سارا ہی کھا جاؤ, کوئی بات نہیں انشاءاللہ. اور اگر غریبوں کو 2 مسکینوں میں تقسیم کرو تو اچھا ہے, ایک شخص کی 2 بیوی ہے. اچھا, ایک شخص اگر اپنی بیویوں کو ملتا ہے تو دونوں بیویوں سے ایک ہی رات میں اگر ملاقات کرے, مباشرت کرے, تو سوال ہے کیا دونوں کے لیے الگ الگ ملتے وقت غسل کرنا ضروری ہے؟ پہلی بیوی سے ملاقات, اور ملاقات کے بعد وہ دوسری بیوی کے پاس جانا چاہتا ہے, تو دوسری بیوی سے ملنے سے پہلے غسل کرنا ایسا کوئی حکم نہیں ہے. ہاں, وضو کرنا چاہیے, وضو کرنا اس کو چاہیے, طہارت کرے, وضو کرے, اور اس کے بعد جو ہے اپنی دوسری بیوی سے اگر مباشرت کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. اور اسی طرح اپنی ہی بیوی سے اگر دوسری دفعہ مباشرت ایک ہی رات میں کرنا چاہے تو اس کے لیے بھی افضل اور بہتر یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ وضو کرے, اور وضو کے بعد دوبارہ اپنی اس بیوی سے مباشرت کرے, تو یہ افضل ہے. جالیات کا کام بہت اچھا ہے, ہم نے بہت کچھ سیکھا الحمدللہ. جالیات میں کافی لوگ مسلمان بھی ہو گئے, لیکن یہ بتائیں کہ جالیات والے تبلیغ کے کیوں خلاف ہیں؟ کیونکہ تبلیغ میں بہت لوگ مسلمان ہو گئے. شیخ صاحب, برا نہ ماننا, وضاحت کیجئے. میں برا نہیں مانتا الحمدللہ, میں آپ کی بات پر خوش ہوں. ہمیں تبلیغ والوں سے کوئی لڑائی نہیں, تبلیغ والوں سے کوئی جھگڑا نہیں, ایک ہی بات ہم ان کو کہتے ہیں,
تم جو فضائل اعمال لوگوں کو پڑھ پڑھ کر سناتے ہو اس کی بجائے حدیث کی کتابیں سنایا کرو. ہم یہ اختلاف کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں قرآن جا کر سنایا کرو, قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کر سنایا کرو. ہمارے بھائی ہیں, ہم کیوں ان سے لڑیں گے, کیوں ان کو جھگڑیں گے, کیوں ہم ان کو برا کہیں گے؟ اب اگر ہم یہ بات ان کو سمجھاتے اور کہتے ہیں تو کوئی بری بات ہے؟ اگر آپ کے نزدیک بری ہے تو آپ کی مرضی ہے, ہم ان سے اتنا ہی اختلاف کرتے ہیں. میرے دوست, میرے بھائی, آپ جا کر فضائل اعمال سناتے ہو, اس میں بہت سی ضعیف اور من گھڑت باتیں ہیں, اور اگر آپ کو سمجھنا ہے تو ہمارے پاس لے آئیں, ہم آپ کو بتا دیں گے کون سی بات ضعیف ہے, کون سی بات من گھڑت ہے. اس لیے اس سے اجتناب کیجئے, احادیث کی کتابیں اٹھائیے, جا کر لوگوں کو سنائیں, قرآن چھوڑ دیں چلیں. آپ کو اگر حدیث بھی آپ کو بیان کرنا مشکل ہے, قرآن میں تو کسی کا اختلاف نہیں ہے.